هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین پروگرام فہم القرآن کے سلسلے میں آج ہم ساتویں پارے کا مطالعہ کریں گے اللہ تعالی کا شکر ہے جس نے ہمارے لیے یہ کتاب بھیجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی ایسی چیز نہیں جو زیادہ بہتر ہو زیادہ افضل ہو جس کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر سکو سوائے اس کے جو اس کی طرف سے ہی نازل ہوئی یعنی قرآن مجید گویا اگر ہم اپنی زندگی کے کسی بھی معاملے میں بہتر طریقے کو معلوم کرنا چاہتے ہیں صحیح ترین راہ پر چلنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے لازم ہے کہ ہم اس کتاب کی طرف لوٹیں اس کی طرف رجوع کریں اس سے معلوم کریں کہ ہمارا رب ہم سے کیا چاہتا ہے تو آئیے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے جب وہ اس کلام کو سنتے ہیں جو رسول پر اترا ہے تو تم دیکھتے ہو کہ حق شناسی کے اثر سے ان کی آنکھیں آنسوں سے تر ہو جاتی ہیں وہ بول اٹھتے ہیں کہ پروردگار ہم ایمان لائے ہمارا نام گواہی دینے والوں میں لکھ لے یہ نصارہ کی صفات بیان ہو رہی ہیں بیسیکلی کہ وہ تکبر نہیں کرتے اسی لیے جب وہ حق کو پاتے ہیں تو قبول کر لیتے ہیں یہ صرف ان کی نہیں یعنی نجاشی کی طرف اشارہ اور ان کے درباریوں کی طرف بلکہ کوئی بھی شخص جو حق کا متلاشی ہو اور اس معاملے میں سچا ہو اور تکبر سے خالی ہو تو جب حق اس کے سامنے آتا ہے تو وہ فوراً اس کو قبول کر لیتا ہے کیونکہ تکبر نام ہی اس چیز کا ہے کہ انسان حق کا انکار کر دے جبکہ اس کا دل گواہی دے رہا ہو کہ صحیح بات کیا ہے کسی بھی معاملے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگوں کی آنکھیں قیامت کے دن آگ کو نہیں دیکھیں گی ان میں سے ایک وہ آنکھ ہے جو اللہ کے ڈر سے رو پڑی اور یہاں پر جب ان کے سامنے حضرت جعفر نے قرآن پاک کی آیات تلاوت کر کے سنائی تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور انہوں نے فوراً ہی اس کو پہچان لیا بات ان کے دلوں تک پہنچ گئی اور کہنے لگے وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ آخر کیوں نہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور جو حق ہمارے پاس آیا ہے اسے کیوں نہ مان لے جبکہ ہم اس بات کی خواہش رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں صالح لوگوں میں شامل کرے یہ بھی ایک بہت ہی خوبصورت اور بہترین خواہش ہے کہ انسان اپنے آپ کو صالح یا نیک لوگوں میں شامل کرنا چاہے ان کی کمپنی پسند کرے کیونکہ انسان اپنی کمپنی سے پہچانا جاتا ہے اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے اس سے جانا جاتا ہے کہ وہ کن کے درمیان اٹھتا بیٹھتا ہے کیونکہ انسان رشتہ داروں کے معاملے میں تو اس کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوتی لیکن دوستوں کے معاملے میں اس کی اپنی چوائس ہوتی ہے انسان اسی کو دوست بناتا ہے یا اسی کی طرف لپکتا ہے جس سے اس کی قلبی یا ذہنی مماثلت ہوتی ہے یا وہ ان کے درمیان کمفرٹیبل فیل کرتا ہے تو یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو شخص حق کو چاہتا ہے سچ سے محبت کرتا ہے نیکی سے محبت کرتا ہے وہ قدرتی طور پر نیک لوگوں میں شامل ہونا چاہتا ہے دنیا میں بھی وہ ایسے لوگوں کی تلاش میں رہتا ہے اور آخرت میں بھی وہ انہی کے درمیان اٹھایا جائے گا حضرت یوسف علیہ السلام جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی تمام نعمتیں عطا کی نبوت سے سرفراز کیا سب کچھ پا کر ان کی تمنا کیا تھی فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین کہ زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے دنیا و آخرت میں تو ہی میرا ولی ہے تو ہی میرا مددگار ہے تو ہی میرا دوست ہے
توفنی مسلمن، میری تمنا کیا ہے کہ تو مجھے اسلام کی حالت میں، اپنی اطاعت اور فرما برداری کی حالت میں فوت کر، اور مجھے صالحین میں سے اٹھا اور مجھے صالحین کے ساتھ ملا، یعنی میرا تعلق ان کے ساتھ ہو. کسی شاعر نے کہا تھا کہ احب الصالحین ولست منہم، میں صالحین سے محبت رکھتا ہوں حالانکہ میں ان میں سے ہوں نہیں. کیوں رکھتا ہوں؟ لَعَلَّ اللَّهَ يَرْزُقُنِي صَلَاحًا، شاید اللہ تعالی مجھے بھی ہدایت کی توفیق دے اور میرے اندر بھی بھلائی اور خیر پیدا کر دے. کیونکہ انسان اپنے ماحول سے، اپنے آس پاس کے لوگوں سے لازمی طور پر متاثر ہوتا ہے. تو یہاں ان کے بھی ایمان لانے کے بعد، حق کو قبول کرنے کے بعد، جو دعا تھی، جو تما تھی، جو خواہش تھی، تمنا تھی، وہ کیا تھی؟ اَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، کہ ہمارا رب ہمیں صالح لوگوں میں شامل کرے. ان کی اس دعا کی بدولت اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے لیے کس بات کا اعلان فرمایا، کیا خوشخبری دی؟ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. ان کے اس قول کی وجہ سے، اس بات کی وجہ سے، اب یہاں یاد رکھیے کہ وہ ایک بات ہے جس کی جزا جنت ہے. یہ کون سی بات ہے؟ یہ ایک سچی بات ہے جو ان کے دل کی صحیح طور پر نمائندگی کر رہی تھی. یعنی قول اور قلب میں، یا ان کے دل اور زبان میں فرق نہیں تھا، وہ حقیقتاً یہی چاہتے تھے. تو اس قول کی بدولت اللہ نے ان کے لیے جنت لکھ دی. اور ایک حقیقت ہے کہ انسان بعض اوقات ایک اچھی بات کہتا ہے اور انسان کو خود بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو کتنی پسند آ جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض اوقات انسان اللہ عز و جل کی رضا مندی کا کوئی ایسا کلمہ کہہ دیتا ہے جس کے متعلق اسے معلوم نہیں ہوتا کہ اس کا کیا مقام اور مرتبہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کے لیے قیامت تک رضا مندی لکھ دیتا ہے. تو اس سے یہ بات بھی کھل کر سامنے آتی ہے کہ انسان کو اپنی گفتگو پر نظر رکھنی چاہیے اور اپنی زبان سے ہمیشہ اچھی اور مثبت باتیں نکالنی چاہیے، منفی گفتگو سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ گفتگو بہرحال انسان کے عمل کو دعوت دیتی ہے. تو ان کے قول کی وجہ سے اللہ نے ان کو جو بدلہ دیا وہ کیا تھا؟ ایسی جنتیں عطا کی جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے. یہ جزا ہے نیک رویہ اختیار کرنے والوں کے لیے. اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، رہے وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کیا. انکار بھی زبان سے چند بول ہوتے ہیں، چند لفظ ہوتے ہیں جو انسان نکالتا ہے، لیکن یہ بول اس کو دوسری طرف لے جاتے ہیں. اور انہیں جھٹلایا تو وہ جہنم کے مستحق ہیں. جیسے ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ سچائی نیکی کی طرف لے جاتی اور نیکی جنت کی طرف، اور جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے اور برائی جہنم کی طرف. یعنی کہ نقطۂ آغاز کیا ہے؟ انسان کا بول، اور پھر جیسا بول ہوگا ویسا انجام. پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جو پاک چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں انہیں حرام نہ کر لو. یعنی خود حلال و حرام کی مختار نہ بن جاؤ، دین کو اپنے ہاتھ میں نہ لے لو. دین کے معاملے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ہی قبول کرو. یعنی انسان بعض اوقات دین کے معاملے میں کچھ چیزوں کو قبول نہیں کرتا اور کچھ چیزوں کو اپنی مرضی سے تبدیل کرنا چاہتا ہے. اس کی انسان کو اجازت نہیں دی گئی، یعنی اپنی خواہشات کو دین میں داخل نہیں کیا جا سکتا. مومن ہونے کا تقاضا یہی ہے کہ انسان جس چیز پر زبان سے ایمان لایا ہے، پھر عمل سے بھی اس کے مطابق اپنے آپ کو سچا ثابت کرے، یعنی عمل میں بھی وہی چیز آئے. تو جہاں انسان کو حرام کو حلال کرنے کی اجازت نہیں، وہاں حلال کو بھی حرام نہیں کر سکتا. بعض اوقات انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ کی کچھ حلال کردہ چیزوں کو جب وہ اپنے لیے حرام کر لے گا، ان سے اپنے آپ کو محروم کر لے گا، یا جائز خواہشات یا جائز لذت سے اپنے آپ کو روک لے گا، تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کے زیادہ قریب ہو جائے یا اللہ کی زیادہ محبت اس کو حاصل ہو جائے. تو یہ نظریہ غلط ہے.
دین نام ہے، عبادت نام ہے اطاعت کا، کہ جہاں تک جانے کی اجازت دی گئی وہیں تک جاؤ، اور جہاں رکنے کو کہا وہاں رک جاؤ. یہی دراصل دین ہے. اس میں انسان اس کی حکمتیں ضرور جانے، لیکن اگر کسی چیز کی حکمت نہیں بھی سمجھ آتی تو بھی انسان کے لیے لازم ہے کہ جو اللہ تعالیٰ اسے چاہتا ہے اس کے مطابق عمل کرے. پھر فرمایا ولا تعتدوا، اور حد سے تجاوز نہ کرو، یعنی اللہ کی حدوں کو مت پھلانگو، اس سے آگے مت بڑھو، کیونکہ اسی کا نام پھر فسق ہوتا ہے، نافرمانی ہوتی ہے. ان اللہ لا يحب المعتدین، بے شک اللہ حد سے بڑھنے والوں کو، زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. حد سے بڑھنا کسی بھی معاملے میں، خواہ دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ، دونوں میں ہی ناپسندیدہ ہے. خوبصورت راستہ اعتدال کا راستہ ہے. تو یہاں سے ایک بہت اہم بات پتہ چلتی ہے کہ ہمارے دین میں مادی چیزوں سے جسمانی دوری نہیں، ذہنی اور قلبی دوری پسندیدہ ہے، کہ انسان ان چیزوں کا لالچی نہ ہو، ان چیزوں کے پیچھے غلط کام نہ کرنے لگے، لیکن اگر حلال اور جائز اور معتدل طریقے سے اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتا ہے تو یہ بھی اس کی شکر گزاری میں شامل ہوتا ہے، اور یہ بھی عبادت کا حصہ ہے. وَكُلُوا، اور کھاؤ. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اس میں سے جو تم کو اللہ نے رزق دیا ہے حلال پاکیزہ. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور اس خدا کی نافرمانی سے بچتے رہو، تقوی اختیار کرو جس پر تم ایمان لائے ہو. یعنی اصل چیز ہے اللہ کا ڈر، احتیاط کی زندگی، تقوی کی زندگی، جو ہر معاملے میں، کھانے پینے کے معاملے میں بھی، شادی بیاہ کے معاملے میں بھی، اور باقی تمام زندگی میں بھی، اسی طرح گفتگو کے معاملے میں. تو جہاں گفتگو کی بات ہے وہاں اب قسمیں کھانے کے بارے میں کچھ ہدایات دی گئی ہیں. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، تم لوگ جو مہمل قسمیں کھا لیتے ہو، یعنی لغو قسمیں، ان پر اللہ گرفت نہیں کرتا، یعنی بے معنی قسم کی جو ہوتی ہیں، اگرچہ وہ بھی پسندیدہ نہیں، مگر جو قسمیں تم جان بوجھ کر کھاتے ہو ان پر وہ ضرور تم سے مواخذہ کرے گا. ایسی قسم توڑنے کا کفارہ یہ ہے، یعنی قسم کھا کے اللہ کا نام لے کے اگر کسی سے کوئی وعدہ کیا اور پھر اس کو توڑ دیا تو یہ معمولی بات نہیں، یہ کبیرہ گناہ ہے. اور اس سے توبہ کا طریقہ کیا ہے؟ کہ انسان اس کا کفارہ دے، یعنی کچھ صدقہ دے. وہ کفارہ کیا ہے؟ کہ 10 مسکینوں کو وہ اوسط درجے کا کھانا کھلاؤ جو تم اپنے بال بچوں کو کھلاتے ہو، یا انہیں کپڑے پہناؤ، یا ایک غلام آزاد کرو. اور جو اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو وہ 3 دن کے روزے رکھے، کنزیکٹو، یعنی اکٹھے ایک ہی بار، مسلسل 3 دن. یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جبکہ تم قسم کھا کر توڑ ڈالو. اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو، اس طرح اللہ اپنے احکام تمہارے لیے واضح کرتا ہے، شاید کہ تم شکر ادا کرو. اس میں شکر گزاری کی کیا بات ہے؟ شکر گزاری اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ کیا غلط ہے، اور پھر اس غلطی سے نکلنے کا طریقہ بھی بتا دیا. یہ اس کی کتنی بڑی مہربانی ہے. اگر وہ ہمیں نہ بتاتا کہ توبہ کا طریقہ کیا ہے تو ہمارے لیے کتنی مشکل ہو جاتی، اور گناہ کا جو بوجھ ہے ہمارے قلب اور ضمیر پر بڑھتا رہتا، اور وہ ہمیں بیمار کر دیتا، کیونکہ جب ہم اس بوجھ کو اتارتے نہیں تو وہ بہت سی اور بیماریوں کا سبب بن جاتا ہے. ایک اور چیز جو یہاں بہت اہم ہے، وَحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ، اپنی قسموں کی حفاظت کرو. زبان کی حفاظت بھی ضروری ہے، قسموں کی حفاظت، حلال حرام کی تمیز میں بھی حفاظت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا کہ احفظ اللہ یحفظ کا، تم اللہ کے احکامات کی، اللہ کی باتوں کی، اللہ کی حدوں کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. یعنی جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ کی پروٹیکشن میں رہے، اس کو پھر اللہ کی حدود کی حفاظت کرنی چاہیے. زندگی میں ہم اکثر فکر مند ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، خوف زدہ ہوتے ہیں، تو ان بہت سی پریشانیوں سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے، حل کیا ہے؟ کہ انسان اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرے. اور یہ حفاظت کب ہوگی؟ جب انسان کے اندر تقویٰ ہوگا، احتیاط کرے گا، اللہ کا ڈر ہوگا کہ کہیں میں وہ کام نہ کر بیٹھوں جو اس کو ناپسند ہو. پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون،
اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہ شراب اور جوا اور یہ آستانے اور پانسے، یہ سب گندے شیطانی کام ہیں، ان سے پرہیز کرو، امید ہے کہ تمہیں فلاح نصیب ہوگی۔ یعنی اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو یہ چار شیطانی کام جن کو حرام قرار دیا گیا ہے، ان سے مکمل طور پر اجتناب کرو۔ ان میں پہلی چیز شراب ہے۔ عام طور پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ کہاں حرام کا لفظ لکھا ہوا ہے، لیکن میری سمجھ میں کبھی نہیں آتا کہ جس چیز کو گناہ کہا گیا ہو، جیسے سورۃ البقرہ 219 میں فرمایا، اور جس چیز کو شیطانی کام کہا گیا ہو، وہ چیز جائز کہاں سے ہو سکتی، اس کے لیے رخصت کہاں سے ملتی؟ یعنی ایک ہے اللہ کا راستہ اور ایک ہے شیطان کا راستہ۔ ان چیزوں کی دعوت شیطان دیتا ہے، شیطان انسان کے لیے ان کاموں کو اٹریکٹو بنا کے انسان کے لیے پیش کرتا ہے۔ تو اور دوسری طرف یہ کہ حدیث میں واضح طور پر حرام کا لفظ آیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام کر دیا ہے، تو جس شخص کو یہ آیت پہنچ جائے اور اس کے پاس شراب میں سے کچھ موجود ہو تو نہ پیئے نہ اس کو فروخت کرے۔ خود قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول تمہیں دیتے ہیں اس کو لے لو، اور جس سے وہ روکتے ہیں اس سے رک جاؤ۔ تو جب آپ نے اس کو حرام کر دیا تو پھر ہمارے لیے کہاں سے حلال رہ گئی، جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے۔ پھر دوسری طرف جوا، شراب جو ہے یہ اصل میں انسان کے لیے غفلت کا سبب بنتی، انسان کے ہوش و حواس کی دشمن۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ زندگی جو دی ہے، یہ بڑی قیمتی ہے، اور اس میں جائز ضرورت کے تحت آرام کرنا، کھانا پینا، شادی بیاہ، وہ سب ٹھیک ہے، اپنی جگہ ہے، وہ انسان کی ضروریات ہے جو اللہ نے رکھی، حلال طریقے سے پوری کرنا وہ بھی عبادت ہے۔ لیکن جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا، اور پھر کام کاج کے دوران، عبادت کے دوران، جو چیزیں انسان کو غافل کرنے والی ہیں، ان چیزوں کو ہمارے لیے منع کر دیا گیا، جن میں سے شراب ہے۔ کیونکہ پیچھے ہم نے پڑھا کہ شراب اس وقت مت پیو جب نماز کا وقت ہو، کیونکہ ایسا نہ ہو تو تمہیں پتہ ہی نہ چلے تم نے کیا پڑھا۔ اور دن میں 5 دفعہ نماز کا وقت ہوتا ہے، اگر ایک دفعہ انسان نشے میں آ گیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ دوسری نماز تک اس کا نشہ دور ہی نہ ہو۔ اور ایک نماز کا جانا جو ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز کا ضائع ہونا کو اس سے تشبیہ دی کہ گویا کسی کا گھر اور جو اس میں سب تباہ ہو جائے۔ ہمارے ہاں چونکہ اتنی کثرت سے نمازیں چھوڑی جاتی ہیں کہ لوگوں کو احساس ہی نہیں کہ ایک نماز کا جانا کتنی بڑی نقصان کی چیز ہے۔ جب کسی کا خدا نہ خواستہ گھر جل جائے یا گر جائے یا کوئی نقصان ہو جائے، کسی کا کاروبار میں کوئی نقصان ہو، تو لوگ دنوں تک افسوس کرتے رہتے ہیں اور دکھ محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب ایک نماز چلی جائے، جو اس سے بھی بڑا نقصان ہے کہ گھر اور گھر کے اندر جو ہے، یعنی گھر والے بھی ساتھ ہی مر جائیں، تو اس سے بڑا نقصان انسان کرتا ہے، مگر اس کا احساس نہیں ہوتا۔ تو اس لیے ان تمام چیزوں سے روک دیا گیا جو انسان کی عبادت کے راستے میں رکاوٹ ہیں۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شراب خباستوں کی جڑ ہے، جس نے شراب پی 40 روز اس کی نماز قبول نہ ہوگی، وہ آدمی جاہلیت کی موت مرے گا جس کے پیٹ میں مرتے وقت شراب ہوگی۔ پھر جوا جو ہے وہ انسان کے اندر بے حسی اور خود غرضی پیدا کرتا ہے، تو اس سے روک دیا گیا، اور اس میں لاٹری اور اس قسم کی تمام چیزیں آتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے ساتھی سے کہا آؤ جوا کھیلیں، تو اسے چاہیے کہ کچھ صدقہ کرے۔ والانصاب، اور پھر آستانے، جہاں پر اللہ کے علاوہ دوسروں کے نام کے لیے جانور وغیرہ قربان کیے جاتے ہیں۔ والازلام، اور پھر یہ پانسے، تیر، اور یعنی فالگیری وغیرہ، کہ جس میں غیر اللہ سے مدد لی جاتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں دین کی دشمن ہیں۔ فرمایا، فاجتنبوہ لعلکم تفلحون، ان سب سے بچو، ان سب کو چھوڑ دو تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ چونکہ یہ شیطانی کام ہے، اس لیے شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے درمیان عداوت اور بغض ڈال دے، اور تمہیں خدا کی یاد سے اور نماز سے روک دے۔ یہ ہے اصل مشکل۔ پھر کیا تم ان چیزوں سے باز رہو گے؟ فہل انتم منتہون، اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، ہم کیا جواب دیں گے، ہاں یا نہ؟ ہم سب کو سوچنا چاہیے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کی بات پر کوئی کہے نہیں میں تو نہیں رکنے والا، تو یہ تو پھر خدا سے مقابلہ ہو گیا، تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا، اور اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو،
یعنی ساتھ ہی بتا دیا گیا کہ جو رسول تمہیں دے وہ لے لو. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو واضح الفاظ میں شراب کو حرام کہا. وحذروا, اور ڈرو بچو. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, اور اگر تم نے منہ موڑا تم نے بات نہ مانی. فَعَلَمُوا, تو جان لو. اَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ, کہ بے شک ہمارے رسول پر تو کلم کھلا پیغام پہنچانا ہے. یعنی اس نے تو میسج کنوے کر دیا, اس کی ذمہ داری پوری ہو گئی, آگے اب جواب دہی تمہیں کرنی ہوگی. اب یہاں سوال ہی پیدا ہو کہ جو لوگ پہلے یہ سب کچھ کرتے رہے ان کا کیا ہوگا. فرمایا جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرنے لگے انہوں نے پہلے جو کچھ کھایا پیا تھا اس پر کوئی گرفت نہ ہوگی, پچھلے گناہ معاف, بشرطے کہ وہ آئندہ ان چیزوں سے بچے رہیں جو حرام کی گئی ہیں, اور ایمان پر ثابت قدم رہیں اور اچھے کام کریں, کیونکہ صدقہ اور نماز یہ پچھلے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے. ان الحسنات یذھبن السیئات, پھر جس جس چیز سے روکا جائے اس سے رکیں, یہ شرط ہے توبہ کے لیے. اور جو فرمانے الہی ہو اسے مانیں, پھر خدا ترسی کے ساتھ نیک رویہ رکھیں. واحسنوا, اللہ نیک کردار لوگوں کو پسند کرتا ہے. واللہ یحب المحسنین, ایسے لوگ اللہ کے محبوب ہیں جو اللہ کی خاطر اپنی خواہشات کو قربان کر سکتے ہیں, جو حرام چھوڑ کر حلال کی طرف آ جاتے ہیں. تو یقیناً وہ شخص جس کے دل میں ایمان ہوگا, اللہ کی محبت ہوگی, پھر اس کے لیے ان چیزوں سے نکلنا, نہ صرف یہ کہ شراب بلکہ نشے کی کسی بھی چیز سے نکلنا پھر مشکل نہ رہے گا, کیونکہ ان چیزوں کا مقابلہ ایمان کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. محض ول پار اور یہ چیزیں اتنی کام نہیں آتی. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. لیبلونکم اللہ بشیء من الصید, اللہ تمہیں اس شکار کے ذریعے سے سخت آزمائش میں ڈالے گا جو بالکل تمہارے ہاتھوں اور نیزوں کی زد میں ہوگا. کیوں؟ لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب, اصل مقصد کیا ہے؟ یہ دیکھنے کے لیے کہ تم میں سے کون اس سے غائبانہ ڈرتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے انسان کو آزماتا رہتا ہے, اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جب آزمائش گزر جاتی تو پھر انسان سوچتا ہے یہ کیا ہوا, اور مجھے ایسا نہیں ایسا کرنا چاہیے تھا. ہاں اگر انسان اس کا احساس کر لے اور توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. لیکن یہ جو آزمائش ہے کہ انسان کی دل پسند چیز جو اللہ کی ناپسند کی ہے وہ سامنے رکھی ہوئی, ہاتھ کی ریچ میں ہے, دور نہیں, کوئی روکنے والا نہیں, کوئی منع کرنے والا نہیں, فریلی اویلیبل ہے, اور پھر انسان صرف اللہ کے ڈر سے رک جائے. یہ ہے اصل ایمان, یہ ہے ایمان کی سچائی, کہ دنیا کا کوئی خوف, دنیا کی کوئی لالچ, دنیا کا کوئی مفاد اور کسی کا کوئی پریشر وہ کوئی معنی نہ رکھے سوائے اس کے کہ انسان جو بھی کرے اللہ کے لیے اور جو چھوڑے اللہ کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اصل میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ عمرہ حدیبیہ کے لیے جا رہے تھے تو اس موقع پر جب احرام کی حالت میں ایک دفعہ شکار کے پرندے بالکل قریب آ گئے, چونکہ احرام میں شکار کرنا منع ہے, تو باوجود اس کے کہ وہ بالکل قریب تھے ان کے سروں پہ گر پڑ رہے تھے لیکن انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا, نظر اٹھا کے نہیں دیکھی کہ اللہ نے روکا ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ بذات ہی حرام نہیں تھے, یہ پرندے حلال تھے, شکار کیا جا سکتا تھا, وہ کھا سکتے تھے, لیکن یہ آزمائش تھی. اور احرام کی حالت میں جتنی بھی پابندیاں وہ ایک امتحان ہے, آزمائش ہے, اور یہ امتحان سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام سے لیا گیا تھا. چند چیزیں ان کو منع کی گئی تھی, اللہ تعالیٰ اس کو قرآن مجید میں ذکر بھی کرتے ہیں. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں آزمایا اور انہوں نے ان کو پورا کر دیا. اس کے نتیجے میں, اس امتحان میں کامیاب ہونے کی بنا پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا انی جاعلک للناس اماما, میں تمہیں دنیا کا امام بنانے والا ہوں. اور پھر آپ دیکھیے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کی نسلوں میں برکت اور خیر رکھی. کیوں؟ یہ کسی بیرونی دباؤ کی وجہ سے نہ تھا, یہ صرف اور صرف اللہ کے حکم کی بنا پر تھا. تو اصل کامیاب وہی ہے, اور اصل میں امامت کے لائق وہی ہے جو صرف اللہ سے ڈر کر اللہ کی نافرمانی کے کام چھوڑ دے. اور صحابہ کرام نے اسی لیے بہترین طریقے سے دنیا کی امامت کی, اور جہاں گئے دین پھیلتا چلا گیا, کیونکہ انہوں نے اللہ کی حدود کی حفاظت کی تھی, ان آزمائشوں میں کامیاب ہوئے تھے. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ. فَمَنِ اعْتَدَى, تو جو حد سے بڑھا, جس نے حد سے تجاوز کیا اس تنبیہ کے بعد, اللہ کی مقرر کی ہوئی حد سے آگے بڑھ گیا, اس کے لیے دردناک سزا ہے.
اے لوگو جو ایمان لائے ہو، احرام کی حالت میں شکار نہ مارو، اور اگر تم میں سے کوئی جان بوجھ کر ایسا کر گزرے، یعنی اگر اس نے حد توڑ دی، تو جو جانور اس نے مارا ہو اسی کے ہم پلہ ایک جانور اسے مویشیوں میں سے نظر دینا ہوگا، یہاں بھی کفارے میں صدقہ کرنا ہوگا، یعنی محض خالی زبانی توبہ کافی نہیں، جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کریں گے۔ اصل میں سب کا ایمان کا لیول ایک نہیں ہوتا، کچھ لوگ نہیں آزمائشوں میں کامیاب ہوتے یا ٹیمپٹیشن کے مقابلے میں ہار جاتے ہیں، تو پھر جب ریگریٹ ہو توبہ کرنا چاہیں تو اس کا دروازہ بھی کھول دیا گیا۔ یعنی یہ اس لیے نہیں رکھی رخصت کے انسان کے کہ اچھا وہ میں اپنی مرضی کر لوں گا اور پھر یہ بعد میں کفارہ دے دوں گا، دم دے دوں گا، تو یہ طریقہ نہیں۔ انسان ہے، انسان کے اوپر مختلف کیفیات ہوتی ہیں، کبھی بھول چک ہوتی ہے، کبھی کوئی ایسی مجبوری ہوتی ہے، تو اس کے بعد اگر انسان ہونے کے ناطے وہ یعنی کہ اس سے غلطی ہو ہی جائے تو پھر اس سے توبہ کا طریقہ یہ ہے، اور یہ نذرانہ کعبہ پہنچایا جائے گا، یا نہیں تو اس گناہ کے کفارے میں چند مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا، یا اس کے بقدر روزے رکھنے ہوں گے تاکہ اپنے کیے کا مزہ چکھے، یعنی ایک طرح سے جرمانہ ہے۔ اب یہ کتنے روزے، کتنے مسکین، تو یہ بھی دو عادل آدمی ہی فیصلہ کریں گے۔ پہلے جو کچھ ہو چکا اللہ نے اسے معاف کر دیا، لیکن اب اگر کسی نے اس حرکت کا اعادہ کیا تو اللہ اس سے بدلہ لے گا۔ اللہ سب پر غالب ہے اور بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے، تو آخرت میں تو جو ہوگا سو ہوگا، دنیا میں بھی بعض اوقات ایسی چیزوں کا وبال انسان دیکھ لیتا ہے کسی نہ کسی شکل میں۔ تمہارے لیے سمندر کا شکار اور اس کا کھانا حلال کر دیا گیا، جہاں تم ٹھہرو وہاں بھی اسے کھا سکتے ہو، اور قافلے کے لیے زاد راہ بھی بنا سکتے ہو، البتہ خشکی کا شکار جب تم احرام کی حالت میں ہو تو تم پر حرام کیا گیا ہے۔ بس بچو اس خدا کی نافرمانی سے جس کی پیشی میں تم سب کو گھیر کر حاضر کیا جائے گا۔ اللہ نے مکان محترم کعبہ کو لوگوں کے لیے قیام کا ذریعہ بنایا، اور ماہ حرام اور قربانی کے جانوروں اور قلادوں کو بھی، تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کے سب حالات سے باخبر ہے اور اسے ہر چیز کا علم ہے۔ خبردار ہو جاؤ، اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا بھی ہے۔ ما علی الرسول الا البلاغ، رسول پر تو صرف پیغام پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے، آگے تمہارے کھلے اور چھپے سب حالات کا جاننے والا اللہ ہے۔ اے پیغمبر، ان سے کہہ دیجئے کہ پاک اور ناپاک بہرحال یکساں نہیں ہیں۔ قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث، خواہ ناپاک کی بہتات تمہیں کتنا ہی فریفتہ کرنے والی ہو، یعنی ناپاک کی کثرت انسان کی ایک ویکنس ہے، کسی بھی چیز کی کثرت اس کو مروب کرتی، چاہے مال کی کثرت ہو، چاہے علم کی ہو، چاہے دنیا کی کسی بھی چیز کی، لوگوں کی کثرت، اولاد کی کثرت، مختلف چیزوں میں انسان کی ایک عمومی ویکنس ہے۔ لیکن یہاں پر جس چیز کی تلقین کی جا رہی ہے وہ یہ کہ کثرت بذات خود کوئی بری چیز نہیں، لیکن اصل چیز ہے کہ اس میں سے جائز حلال کیا ہے۔ وہ مثلا اگر مال ہے تو اس کا سورس کیا ہے، سورس آف انکم کیا ہے، اگر حرام کے ذریعے مثلا رشوت، سود اور دیگر غلط ذرائع سے انسان ڈھیروں مال بھی اکٹھا کر لیتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت اور وقت نہیں، وہ انسان خود کھاتا ہے، استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے وبال جان، صدقہ کرتا ہے تو کچھ بھی قبول نہیں اس میں سے، اور اگر وارثوں کے لیے چھوڑ کے مرتا ہے تو جہنم کا توشہ ہے، یعنی کسی بھی حال میں اس سے کوئی بھلائی اور خیر نکلنے والی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ تھوڑا جو کافی ہو جائے اس زیادہ سے بہتر ہے جو غفلت میں ڈال دے، یعنی ہر صبح فرشتے یہ اعلان کرتے ہیں کہ وہ تھوڑا جو کافی ہو جائے اس زیادہ سے بہتر ہے جو غفلت میں ڈال دے، لیکن اس کے مقابلے میں اگر حلال کا ایک لقمہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو وہ ایک لقمہ اللہ تعالی بڑھاتا رہتا ہے تاکہ وہ پہاڑ برابر ہو جاتا ہے، اس میں اتنی برکت ہو جاتی۔ تو یہاں پر انسان کو ایک معیار دیا جا رہا ہے کہ حلال اور حرام، پاک اور ناپاک، جائز اور ناجائز، یہ دونوں برابر نہیں، لہذا جو عقل مند انسان ہے اس کو ہر حال میں حلال پر قناعت کرنی چاہیے چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ فتق اللہ، پھر اللہ سے ڈرو، یا اولی الالباب،
اے عقل والو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. گویا تقویٰ کامیابی کی علامت ہے. یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تسألوا عن اشیاء ان تبدلکم تسؤکم، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان چیزوں کے بارے میں مت پوچھو، اگر تمہیں ظاہر کر دی جائیں تو تم کو بہت بری لگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کے حق میں سب سے بڑا مجرم وہ ہے کہ جس کے سوال کی وجہ سے کوئی حلال چیز ان پر حرام ہو جائے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض مجلسوں میں لوگ بہت عجیب و غریب قسم کے سوال کرتے اور غیر ضروری چیزیں پوچھا کرتے. عموماً لوگوں کا یہ ایک ٹرینڈ ہوتا ہے کہ جو دین کی بات کرے یا کوئی اللہ والا ہو، اس سے کچھ غیب کی خبریں معلوم کی جائیں، اس سے کچھ ایسی باتیں پوچھی جائیں، یعنی اس سے یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ پھر ہر فن مولا ہو، ہر چیز پر عبور رکھتا ہو اور ان کو ماضی حال مستقبل سب کچھ معلوم ہو. کیونکہ وہ عقیدت اور محبت میں بعض اوقات وہ جو شرک کی طرف چیزیں جانے لگتی ہیں، تو پھر ایسے لوگوں کے بارے میں ایسا امیج قائم کر لیا جاتا ہے کہ ان کو ہر عیب خطا سے پاک سمجھا جاتا ہے، یا اپنی سوچ میں ان کو نعوذ باللہ خدا جیسی کچھ صفات دی جاتی ہیں، تو پھر لوگ ان سے ہر طرح کے سوال پوچھنے لگتے ہیں. یہ چیز بہت ہی خطرناک ہوتی ہے اور بہت بڑا فتنہ ہوتی ہے. اس میں کوئی بھی انسان کتنا بھی علم رکھے، اس کے اوپر ایک اور علم والا ہوتا ہے. کسی کو اپنے علم، کسی عبادت، کسی تقوی، کسی بھی چیز پر فخر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سب انسان انسان ہے، انسان بھولتا بھی ہے، انسان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، اور دین کے ساتھ کسی کا تعلق اس کے لیے یہ اتھارٹی نہیں دیتا اس کو کہ وہ پھر ہر چیز کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرے. اور لوگوں کو بھی ان سے ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے اور اس قسم کے سوال بھی نہیں کرنے چاہیے. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی لوگ بعض اوقات ایسے سوال کرتے تھے کہ جو پسندیدہ نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک تو بہت زیادہ سوال کرنے سے روکا اور پھر فرمایا کہ اگر تمہیں جواب دے بھی دیا جائے، مثلا ایک شخص نے پوچھا میرا حقیقی باپ کون ہے، اگر اس کو بتا دیا جاتا تو اس کے لیے کتنی بڑی مشکل ہو جاتی، اگر اس کا حقیقی باپ کوئی اور تھا جس کے بارے میں اسے خود بھی معلوم نہ ہو. ہو سکتا ہے اس کے دل میں کچھ شک ہو اور اس شک کو دور کرنا چاہتا ہو، لیکن اسے بھری مجلس میں سوال کر دیا. تو ایسی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ کیا حج فرض ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں. کیا پوچھا؟ پھر پوچھا کیا ہر سال فرض ہے؟ تو اس طرح اور بھی کئی ایک مثالیں ملتی ہیں سیرت سے. تو ان چیزوں کو ناپسند کیا گیا. انسان کے لیے علم حاصل کرنے کا ذریعہ خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سننا ہے، اور بہترین سوال بھی علم کا ایک حصہ ہے. لیکن سوال کرتے ہوئے انسان کو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا جو جواب ہوگا اس پر میں عمل کتنا کروں گا اور وہ میرے لیے کس حد تک فائدہ مند ہوگا. بعض اوقات لوگ اپنی ضرورت کا سوال نہیں کرتے، کسی اور کو سنانے کے لیے سوال کر دیتے. تو یہ بھی ایک ناپسندیدہ طریقہ ہے. بعض اوقات لوگ ایک سے بات پوچھتے، پھر دوسرے سے جا کے پوچھتے، پھر تیسرے سے پوچھتے اور وہ سوال کرنے کا ایک مشغلہ شروع کر دیتے. تو یہ چیز بھی ناپسندیدہ اور وقت ضائع کرتی. بہرحال ایک متقی مومن اپنے ہر معاملے میں محتاط رہتا اور حد سے نہیں بڑھتا. یعنی سوال کرنا منع نہیں ہے، لیکن بلا ضرورت سوال ناپسندیدہ ہے. فرمایا وہ ان تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، اگر تم انہیں ایسے وقت پوچھو گے جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہو تو وہ تم پر کھول دی جائیں گی. یعنی بہت سی چیزیں صبر کے ساتھ ویسے ہی معلوم ہو جائیں گی. اب تک جو کچھ تم نے کیا اسے اللہ نے معاف کر دیا، وہ درگزر کرنے والا بردبار ہے. تم سے پہلے ایک گروہ نے اسی قسم کے سوالات کیے تھے، پھر وہ لوگ انہی باتوں کی وجہ سے کفر میں مبتلا ہو گئے. یعنی پہلے انہوں نے خود ہی بہت سی منشگافیاں کی، بہت بال کی کھال اتاری، اور پھر ان سب چیزوں پر عمل نہ کر سکے، نتیجتاً وہ اصل راہ سے ہٹ گئے. صحابہ کرام کی طرز عمل اور ان کی سیرت کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سنا اس پر فوراً عمل کیا. بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ اللہ نے گائے ذبح کرنے کا حکم دیا اور انہوں نے حجتیں شروع کر دی، طرح طرح کے سوال کر کے اپنے لیے گائے کی تلاش کو اور مشکل بنا دیا. تو جب انسان دین میں بلا وجہ سوال پہ سوال کرتا چلا جاتا ہے تو عمل کا راستہ اور زیادہ دشوار ہو جاتا ہے. اس لیے بھی اس سے منع کیا گیا.
کیونکہ پھر اگر انسان وہ سب کچھ جان کے عمل نہیں کرتا تو اس کے لیے وہ علم ببال بن جاتا ہے. اللہ نے نہ کوئی بحیرہ مقرر کیا ہے. یہاں پر اب دور جاہلیت کے لوگوں کی کچھ خرابیوں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ کس طرح انہوں نے مختلف جانوروں کو غیر اللہ کے نام پر یا ان کی نظر مانی یا ان کو ذبح کیا اور اس طرح وہ شرک میں مبتلا ہوئے. حالانکہ دین ابراہیمی میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی, یہ ان کی سب خود ساختہ بدعات تھی. اللہ نے نہ کوئی بحیرہ مقرر کیا, کہتے ہیں کہ وہ اونٹنی ہوتی بحیرہ جو 5 دفعہ بچے دے چکی ہے اور آخری بار اس کا نر بچہ ہو اور پھر اس کے کان چیر کر بتوں کے نام پہ اس کو آزاد کر دیا جائے, اور اسی طرح باقی بھی. نہ صائبہ اور نہ وسیلہ اور نہ حام. یہ کافر اللہ پر جھوٹی تہمت لگاتے ہیں, یہ سارے کام دین کے نام پر کرتے ہیں جبکہ ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں, اور ان میں سے اکثر بے عقل ہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی اور آؤ پیغمبر کی طرف, تو وہ جواب دیتے ہیں کہ بس ہمارے لیے تو وہی طریقہ کافی ہے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے. کیا یہ باپ دادا ہی کی تقلید کیے جائیں گے خواہ وہ کچھ نہ جانتے ہوں اور صحیح راستے کی انہیں خبر ہی نہ ہو. ہمارے ہاں بھی بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دین کے نام پر وہ کام شروع کر دیے جاتے ہیں جو دین کا حصہ نہیں ہوتے اور ان کی کوئی دلیل اور سند نہیں ہوتی, اور جب لوگوں کو دلیل لانے کو کہا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہمارے ہاں ایسا ہی ہوتا ہے. تو کوئی بھی کام ہمارے ہاں ہونے کی وجہ سے دین کا حصہ نہیں بن سکتا, اس کی اصل اور سند قرآن و سنت میں دیکھنا ہوگی, ورنہ ایسی چیزیں ہر نئی ایجاد کی ہوئی چیز بدعت کہلاتی ہے, اور بدعت جو ہے وہ گمراہی کے رستے کی طرف لے جاتی ہے اور جس کا انجام بہت ہی ہولناک ہے. پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنی فکر کرو, کسی دوسرے کی گمراہی سے تمہارا کچھ نہیں بگڑتا اگر تم خود راہ راست پر ہو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دے. اس کے بارے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبے میں بہت اچھی طرح اس کی وضاحت کی تھی. قیس کہتے ہیں ایک مرتبہ ابو بکر رضی اللہ عنہ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا لوگوں تم اس آیت کی تلاوت کرتے ہو یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم آخر تک, اور ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب لوگ گناہ کا کام ہوتے دیکھیں اور اسے بدلنے کی کوشش نہ کریں تو عنقریب ان سب کو اللہ کا عذاب گھیر لے گا. اللہ کی طرف تم سب کو پلٹ کر جانا ہے, پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اور وہ وصیت کر رہا ہو تو اس کے لیے شہادت کا نصاب یہ ہے کہ تم میں سے 2 صاحب عدل آدمی گواہ بنائے جائیں, یا اگر تم سفر کی حالت میں ہو اور وہاں موت کی مصیبت پیش آ جائے تو دوسروں میں سے 2 گواہ لے لیے جائیں. پھر اگر کوئی شک پڑ جائے تو نماز کے بعد دونوں گواہوں کو مسجد میں روک لیا جائے اور وہ خدا کی قسم کھا کر کہیں کہ ہم کسی ذاتی فائدے کے عوض شہادت بیچنے والے نہیں, اور خواہ ہمارا کوئی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو ہم اس کی رعایت کرنے والے نہیں, اور نہ خدا واسطے کی گواہی کو ہم چھپانے والے ہیں. اگر ہم نے ایسا کیا تو گناہگاروں میں شمار ہوں گے, لیکن اگر پتہ چل جائے کہ ان دونوں نے اپنے آپ کو گناہ میں مبتلا کیا ہے تو پھر ان کی جگہ 2 اور شخص جو ان کی بنسبت شہادت دینے کے لیے اہل تر ہوں ان لوگوں میں سے کھڑے ہوں جن کی حق تلفی ہوئی ہو, اور وہ خدا کی قسم کھا کر کہیں کہ ہماری شہادت ان کی شہادت سے زیادہ برحق ہے اور ہم نے اپنی گواہی میں کوئی زیادتی نہیں کی, اگر ہم ایسا کریں تو ظالموں میں سے ہوں گے. اس طریقے سے توقع کی جا سکتی ہے کہ لوگ ٹھیک ٹھیک شہادت دیں گے, یا کم از کم اس بات ہی کا خوف کریں گے کہ ان کی قسموں کے بعد دوسری قسموں سے کہیں ان کی تردید نہ ہو جائے. اللہ سے ڈرو اور سنو, اللہ نافرمانی کرنے والوں کو اپنی رہنمائی سے محروم کر دیتا ہے. یہاں ایک بہت خوبصورت اصول بتایا گیا ہے کہ ایک آدمی اگر سفر کر رہا ہے اور مثلا بزنس ٹرپ پر ہے, اس کے پاس مال ہے, کہ وہاں اچانک بیمار پڑ جاتا ہے اور موت قریب آ جاتی ہے, تو اس کو فوراً اس مال کو اصل حقداروں یا وارثوں تک پہنچانے کا بندوبست کرنا چاہیے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ 2 لوگوں کو جو مسلمان ہوں ان کو بلائے اور ان کے حوالے وہ سب کچھ کر دے, یعنی اپنا مال متاع یا جو بھی ڈاکیومینٹس ہیں ہر چیز. لیکن اگر مسلمز اویلیبل نہ ہوں کسی ایسی جگہ پر ہے تو پھر کوئی بھی ہو سکتا ہے, نان مسلم ہو سکتا ہے, کوئی بھی جو اس بات کا ذمہ لے کہ وہ مال کو یا ان چیزوں کو وارثوں تک پہنچا دیں گے, اور وہ ان کو وصیت وغیرہ سب کچھ لکھ دے یا بتا دے. اب یہ کہ وہ جن کو ٹرسٹی بنایا گیا وہ اس مال کو اس امانت کو لے کر
وارثوں کے پاس پہنچے اور ان کے حوالے کر دیں. اگر وارثوں کو شک ہو جائے کہ ان لانے والوں نے مال میں کوئی خیانت کی ہے, چیز پوری طرح نہیں پہنچی, تو اس صورت میں مسجد میں نماز کے بعد سب کو روک لیا جائے اور انہیں گواہی دینے کے لیے کہا جائے اللہ کے نام کی, وہ جو بھی لانے والے ہوں. اگر وہ گواہی دے دیں اور یہ مطمئن ہو جائے تو ٹھیک ہے, اور اگر نہیں تو وارثوں میں سے دو شخص اٹھ کر اللہ کے نام کی قسم کھا کر اپنا حق بتائیں اور ان کی گواہی کو رد کریں. اب فیصلہ ان کی قسموں کے مطابق ہوگا, یعنی اصول یہی ہے فیصلہ کرنے کا. اس طریقے پر پھر معاملے کا فیصلہ ہو جائے گا اور جو بھی نتیجہ نکلے گا وہ سب کے سامنے آ جائے گا. یہ طریقہ کیوں اختیار کیا گیا؟ اس کے دو بڑے فائدے ہیں. نمبر ایک یہ ہے کہ اس سے خیانت کی روک کی گئی ہے, پھر حقداروں کو ان کا حق دلوایا گیا ہے, اور قسموں کا طریقہ اس لیے بھی رکھا گیا تاکہ کوئی شخص غلط گواہی نہ دے, گواہی درست طریقے پر دی جائے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بھی اصول ضابطے طریقے بتائے ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہیں اور ہماری زندگی میں بہتری لانے والے ہیں, اس لیے ہمیں اپنے خود ساختہ طریقے چھوڑ کر اللہ کے طریقوں کی پیروی کرنی چاہیے. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم, جس روز اللہ سب رسولوں کو جمع کر کے پوچھے گا کہ تمہیں کیا جواب دیا گیا, یعنی تمہاری قوم نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا, تو وہ عرض کریں گے کہ ہمیں کچھ علم نہیں. کیا واقعی انہیں علم نہیں تھا؟ نہیں, علم تو تھا, لیکن اس وقت آخرت میں ہول اتنا ہوگا, یا پھر یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے ایک ادب کا طریقہ یہ ہوگا کہ وہ بولیں گے نہیں اور خاموشی اختیار کریں گے, یا یہ کہیں گے کہ تو زیادہ جانتا ہے, ہمارا علم وہ نہیں جو آپ کا ہے. انک انت علام الغیوب, بے شک آپ غیب کی تمام حقیقتوں کو جانتے ہیں. پھر تصور کرو اس موقع کا جب اللہ فرمائے گا کہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ, یاد کر میری اس نعمت کو جو میں نے تجھے اور تیری ماں کو عطا کی تھی, میں نے روح پاک سے تیری مدد کی, تو گہوارے میں بھی لوگوں سے بات کرتا تھا اور بڑی عمر کو پہنچ کر بھی. اللہ سبحانہ وتعالی عیسیٰ علیہ السلام کو ساری نعمتیں یاد کرائیں گے. میں نے تجھ کو کتاب اور حکمت اور تورات اور انجیل کی تعلیم دی, تو میرے حکم سے مٹی کا پتلا پرندے کی شکل کا بناتا اور اس میں پھونکتا تھا, اور وہ میرے حکم سے پرندہ بن جاتا تھا. تو مادرزاد اندھے اور کوڑی کو میرے حکم سے اچھا کرتا تھا, تو مردوں کو میرے حکم سے نکالتا تھا. پھر جب تو بنی اسرائیل کے پاس سری نشانیاں لے کر پہنچا اور جو لوگ ان میں سے منکر حق تھے انہوں نے کہا کہ یہ نشانیاں جادوگری کی سوا اور کچھ نہیں, تو میں نے ہی تجھے ان سے بچایا, یعنی اوپر اٹھا لیا. اور جب میں نے حواریوں کو اشارہ کیا کہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لاؤ, تب انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے اور گواہ رہو کہ ہم مسلم ہیں, یعنی ان کو بھی ایمان کی توفیق اللہ نے دی تھی. اور حواریوں کے سلسلے میں یہ واقعہ بھی یاد رہے کہ جب حواریوں نے کہا کہ اے عیسیٰ ابن مریم, کیا آپ کا رب ہم پر آسمان سے کھانے کا ایک خوان اتار سکتا ہے, تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. انہوں نے کہا ہم بس یہ چاہتے ہیں کہ اس خان سے ہم کھائیں, اس دسترخوان سے ہم کھائیں, ہمارے دل مطمئن ہو, یعنی ایک معجزہ دیکھنا چاہتے ہیں, اور ہمیں معلوم ہو جائے کہ آپ نے جو کچھ ہم سے کہا ہے وہ سچ ہے, اور ہم اس پر گواہ ہوں. اس پر عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی, خدایا ہمارے رب ہم پر آسمان سے ایک خوان نازل فرما جو ہمارے لیے اور ہمارے اگلے پچھلوں کے لیے خوشی کا موقع قرار پائے, اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو, ہم کو رزق دے, اور تو بہترین رازق ہے. اللہ نے جواب دیا میں اس کو تم پر نازل کرنے والا ہوں, مگر اس کے بعد تم میں سے جو کفر کرے گا اسے میں ایسی سزا دوں گا جو دنیا میں کسی کو نہ دی ہوگی. اب دیکھیے کہ جس بھی قوم نے اپنے پیغمبر سے معجزہ طلب کیا اور پھر جب پیغمبر نے معجزہ دکھا دیا اور انہوں نے جو وعدہ کیا تھا اس پہ پورے نہ اترے تو اس قوم کو ختم کر دیا گیا. جیسے قوم سمود, انہوں نے جب اونٹنی کا مطالبہ کیا اور اونٹنی آ گئی اور انہوں نے اس کو برداشت نہیں کیا, اس کی کونچے کاٹ ڈالی, تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ختم کر دیا. تو عیسیٰ علیہ السلام نے بھی ان کو سمجھایا کہ دیکھو اگر تم نے یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد پھر اپنے عہد سے تم پھر گئے, عہد شکنی کی, تو پھر بہت بڑی مشکل ہوگی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا عذاب دوں گا جو کسی کو نہ دیا ہوگا, کیونکہ حجت تمام ہو چکی ہوتی ہے اس کے بعد. غرض جب یہ احسانات یاد دلا کر اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم
کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ خدا کے سوا مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بنا لو؟ یعنی ان سے اب گواہی لی جائے گی. تو وہ جواب میں عرض کرے گا, سبحان اللہ, میرا یہ کام نہ تھا کہ میں وہ بات کہتا جس کے کہنے کا مجھے حق نہ تھا. اگر میں نے ایسی بات کہی ہوتی تو ضرور آپ کے علم میں ہوتی. آپ جانتے ہیں جو کچھ میرے دل میں ہے, اور میں نہیں جانتا جو کچھ آپ کے دل میں ہے. یہ خود عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا اللہ کی الہیت میں الہ ہونے میں کوئی بھی حصہ نہیں کسی بھی طرح کا. آپ تو ساری پوشیدہ حقیقتوں کے عالم ہیں. انک انت علام الغیوب, ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبد اللہ ربی و ربکم. میں نے ان سے اس کے سوا کچھ نہیں کہا جس کا آپ نے حکم دیا تھا, یہ کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی. میں اسی وقت تک ان کا نگران تھا جب تک میں ان کے درمیان تھا. جب آپ نے مجھے واپس بلا لیا تو آپ ان پر نگران تھے. یعنی پیغمبر غیب کا علم نہیں جانتے, اصل علم اللہ ہی کا ہے, اور آپ تو ساری ہی چیزوں پر نگران ہیں. وَأَنْتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ, اور میری گواہی اس وقت تک تھی جب میں ان کے بیچ میں تھا, بعد میں نہیں. اِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اب اگر آپ انہیں سزا دیں تو وہ آپ کے بندے ہیں, اور اگر معاف کر دیں تو آپ غالب اور دانا ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کر کے اپنے ہاتھ اٹھائے اور فرمایا, اے اللہ میری امت میری امت, اور آپ رونے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے جبریل جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, حالانکہ تیرا رب خوب جانتا ہے, ان سے پوچھو کہ کیوں رو رہے ہیں. جبریل علیہ السلام آئے جبریل علیہ السلام آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتا دیا, حالانکہ اللہ سب سے زیادہ جاننے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے جبریل جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور ان سے کہہ دو کہ ہم تمہیں تمہاری امت کے بارے میں راضی کر دیں گے اور ہم تمہیں غمگین نہیں کریں گے. تب اللہ فرمائے گا, ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, یہ وہ دن ہے جس میں سچوں کو ان کی سچائی نفع دیتی ہے. ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, یہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے, یہی بڑی کامیابی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم سچ کو لازم کر لو کیونکہ سچ نیکی کے ساتھ ہوگا, اور یہ دونوں جنت میں لے جانے والے ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سچ ہر حال میں انسان کو فائدہ دیتا ہے, اگرچہ وہ کڑوا ہوتا ہے مشکل ہوتا ہے, لیکن دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بھی سچ ہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, جن میں سے ایک یہ ہے کہ جب بات کرو تو سچ بولو. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وہو علی کل شیء قدیر, زمین اور آسمانوں اور تمام موجودات کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے, اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. سورۃ الانعام, بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربہم یعدلون. تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے زمین اور آسمان بنائے, روشنی اور تاریکیاں پیدا کی, پھر بھی وہ لوگ جنہوں نے دعوت حق کو ماننے سے انکار کیا ہے دوسروں کو اپنے رب کا ہمسر ٹھہرا رہے ہیں. یعنی پیدا سب کچھ اللہ نے کیا, اندھیرے اور روشنی کا خالق بھی اللہ, لیکن لوگ اس اصل خالق مالک پروردگار رازق کو بھول کر دوسروں کو اس کا شریک ٹھہراتے ہیں, اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں جس کا انہیں کوئی حق نہیں. هو الذی خلقکم من طین, وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا, پھر تمہارے لیے زندگی کی ایک مدت مقرر کر دی, اور ایک دوسری مدت اور بھی ہے جو اس کے ہاں طے شدہ ہے. یعنی تمہاری زندگی بس صرف یہی زندگی نہیں, ایک اور بھی ہے. ثم انتم تمترون, مگر تم لوگوں کے شک میں پڑے ہوئے ہو یعنی اس زندگی کے بارے میں, اسی لیے اپنی اس زندگی کی اصلاح نہیں کر رہے, نہ اپنے عقائد کی اور نہ عبادات کی اور نہ ہی اعمال اور اخلاق کی, کیونکہ ان تمام چیزوں کی اصلاح اور ان کی بہتری کا انحصار عقیدہ آخرت ہے.
کہ ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو اٹھنا ہے اور اپنے سارے اعمال کا حساب دینا ہے۔ وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ، وہی ایک خدا آسمانوں میں بھی ہے اور زمین میں بھی، يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ، تمہارے کھلے اور چھپے سب کا حال جانتا ہے، وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ، اور جو برائی یا بھلائی تم کماتے ہو، جو کام تم کرتے ہو، تمہاری جو بھی کوششیں ہیں، ان سے بھی وہ واقف ہے، ان کا بھی وہ علم رکھتا ہے۔ اگر انسان کو یہ احساس ہو جائے کہ وہ دن بھر جو کچھ کرتا ہے سب اللہ کے علم میں ہے، سب کچھ لکھا جا رہا ہے اور سب کا ایک نتیجہ نکلنے والا ہے، تو انسان کس طرح پھونک پھونک کر قدم رکھے گا اور کتنا محتاط ہو جائے گا کہ اچھا ان سب چیزوں کا ایک انجام سامنے آنے والا، جو بھی کروں گا، جو بولوں گا، جو لین دین ہوگا، جو معاملہ ہوگا، جیسا اخلاق ظاہر کروں گا، جس قسم کے ریئیکشن ظاہر کروں گا، تو یہ تمام چیزیں ایک دن تولی جائیں گی اور مسلسل مجھے واچ کیا جا رہا ہے۔ یہ احساس انسان کے لیے اصلاح کا ذریعہ بنتا ہے، اور جتنا جتنا انسان اس چیز کو بھول جاتا ہے اتنا ہی غافل ہو جاتا ہے اور اتنا ہی پھر حق سے دور ہو جاتا ہے۔ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں جو ان کے سامنے آئی ہو اور انہوں نے اس سے منہ نہ موڑ لیا ہو، چنانچہ اب جو حق ان کے پاس آیا تو اسے بھی انہوں نے جھٹلا دیا، اچھا جس چیز کا وہ اب تک مذاق اڑاتے رہے ہیں، ان قریب اس کے متعلق کچھ خبریں انہیں پہنچیں گی۔ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے کتنی ہی ایسی قومیں تھیں جو ہم ہلاک کر چکے، جن کا اپنے اپنے زمانے میں دور دورہ رہا، یعنی بڑی ترقی یافتہ قومیں تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھوٹے گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ، کیونکہ بعض اوقات بہت سے چھوٹے گناہ بھی اکٹھے ہو کر انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ ان کو ہم نے زمین میں وہ اقتدار بخشا جو تمہیں نہیں بخشا، ان پر ہم نے آسمان سے خوب بارشیں برسائیں اور ان کے نیچے نہریں بہا دیں، لیکن جب انہوں نے ناشکری کی تو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے ان کو تباہ کر دیا، ہلاک کر دیا، اور ان کی جگہ دوسرے دور کی قوموں کو اٹھایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ اس وقت تک ہلاک نہ ہوں گے جب تک ان کے گناہوں یا عیبوں کی کثرت نہ ہو جائے یا ان کا کوئی عذر باقی نہ رہے۔ اے پیغمبر، اگر ہم تمہارے اوپر کوئی کاغذ میں لکھی لکھائی کتاب بھی اتار دیتے، لوگ اسے اپنے ہاتھوں سے چھو کر بھی دیکھ لیتے، تب بھی جنہوں نے حق کا انکار کیا ہے وہ یہی کہتے کہ یہ تو سری جادو ہے، کیونکہ وہ ان کے اندر رچا بسا ہوا انکار کہ مان کے نہیں دینا۔ تو جس شخص نے یہ ٹھان لی ہو کہ دوسرے کی بات نہیں ماننی، وہ پھر کسی بھی دلیل سے قائل نہیں ہوتا، اسی لیے پھر ایسے لوگوں کو ہدایت بھی نہیں ملتی۔ کہتا ہے کہ اس نبی پر کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا، یعنی ایک کے بعد ایک اعتراض کہ اگر یہ اللہ کا پیغمبر ہے تو آسمان سے ایک فرشتہ ساتھ آنا چاہیے تھا، اس کا محافظ، اس کا مددگار۔ اگر کہیں ہم نے فرشتہ اتار دیا ہوتا تو اب تک کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، یعنی فرشتے ایک خاص کام کے لیے آتے ہیں، پھر انہیں کوئی مہلت نہ دی جاتی، اور اگر ہم فرشتے کو اتارتے تب بھی اسے انسانی شکل ہی میں اتارتے اور اس طرح انہیں اسی شبہ میں مبتلا کر دیتے جس میں اب یہ مبتلا ہیں۔ یعنی پیغمبر کو پیغمبر نہیں مانتے تو فرشتہ انسان کی شکل میں آتا تو اس کو فرشتہ نہ مانتے۔ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، یعنی یہ کوئی نئی بات نہیں، جس نے بھی حق کی دعوت دی اس کے ساتھ یہ صورتحال پیش آئی، مگر ان مذاق اڑانے والوں پر آخر کار وہی حقیقت مسلط ہو کر رہی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے، یعنی اگر عذاب کا مذاق اڑاتے تھے تو عذاب آ کر رہا۔ ان سے کہیے، ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھو جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا۔ ان سے پوچھو، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے، کون ہے مالک، کون ہے خالق؟ قل اللہ، کہہ دیجئے سب کچھ اللہ کا ہے۔ اور یہ بات اہل عرب مانتے بھی تھے کہ اللہ ہی خالق اور رازق ہے، سوائے چند ایک کے جو اللہ کے وجود کا انکار کرتے تھے، بہت تھوڑے تھے، لیکن میجورٹی اللہ کی خالق اور مالک ہونے کی قائل تھی۔ جس چیز کا وہ انکار کرتے تھے وہ ایک الہ ہونے کا،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کی اصلاح کے لیے آئے تھے وہ یہی تھی کہ لوگوں کو شرک سے نکالیں اور اللہ ہی کو بس الہ ماننے کی دعوت دیں. اور یہی چیز ان کے لیے بھاری تھی, کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے جانے کے بعد آہستہ آہستہ ان کے دین کے اندر ایک بگاڑ آ چکا تھا, اور عمر ابن لحی نے ان کے اندر شرک ایجاد کر دیا تھا جب وہ سیریا وغیرہ کی طرف گیا اور وہاں اس نے دیکھا کہ لوگ مورتیوں کو پوجتے ہیں, تو اس نے بھی لا کر خانہ کعبہ میں کچھ رکھ دی. اور پھر انہوں نے ان کو خدا تک پہنچنے کا ایک وسیلہ اور ایک ذریعہ سمجھ کر شرک کا دروازہ کھول دیا. کہو سب کچھ اللہ ہی کا ہے, اس نے رحم و کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا, اسی لیے وہ فوراً نہیں پکڑتا, حالانکہ تم غلط کر رہے ہو مگر تمہیں مہلت دے رہا ہے. قیامت کے روز وہ سب کو ضرور جمع کرے گا, تم سب کو ضرور جمع کرے گا. یہ بالکل ایک غیر مشتبہ حقیقت ہے جس میں کوئی شک کی بات نہیں, مگر جن لوگوں نے اپنے آپ کو خود تباہی کے خطرے میں مبتلا کر لیا ہے وہ اسے نہیں مانتے. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, رات کے اندھیرے اور دن کے اجالے میں جو کچھ ٹھہرا ہوا ہے سب اللہ کا ہے, اور وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. یعنی اگر ہر چیز کا مالک وہ ہے تو پھر عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے. کہو اللہ کو چھوڑ کر کیا میں کسی اور کو اپنا سرپرست بنا لوں, جبکہ ہر چیز اس کے اختیار میں ہے, تو میں کسی اور سے مدد مانگوں؟ اس خدا کو چھوڑ کر جو زمین و آسمان کا خالق ہے اور جو روزی دیتا ہے روزی لیتا نہیں ہے. کہو مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے میں اس کے آگے خود سر تسلیم خم کر دوں. یعنی اگر کوئی اور شرک کرتا ہے تو کرے, لیکن وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, تم بہرحال مشرکوں میں شامل نہ ہونا. یعنی اگر سارا معاشرہ خرابی کی طرف جا رہا ہے تو آپ میجورٹی کو نہیں دیکھیں گے, کیونکہ پیچھے بات ہو چکی کہ خبیث اور طیب ایک جیسے نہیں ہوتے, خواہ خبیث کی کثرت تمہیں اچھی ہی کیوں نہ لگے. کہو اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو ڈرتا ہوں کہ ایک بڑے خوفناک دن مجھے سزا بھگتنی پڑے گی. یہ کس سے کہلوایا جا رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, کہ مجھے بھی اجازت نہیں کہ میں اللہ کی مرضی یا اس کے حکم کے خلاف کوئی کام کروں. اس دن جو سزا سے بچ گیا اس پر اللہ نے بڑا ہی رحم کیا, وذالک الفوز المبین, اور یہی نمایاں کامیابی ہے. اگر اللہ تمہیں کسی قسم کا نقصان پہنچائے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو تمہیں اس نقصان سے بچا سکے. ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا آپ کن چیزوں کی دعوت دیتے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں اس اللہ عز و جل کی طرف دعوت دیتا ہوں جو اکیلا ہے. یہ بتاؤ کہ وہ کون سی ہستی ہے کہ جب تم پر کوئی مصیبت آتی ہے اور تم اسے پکارتے ہو تو وہ تمہاری مصیبت دور کر دیتی ہے؟ وہ کون ہے کہ جب تم قحط سالی میں مبتلا ہوتے ہو اور اس سے دعا کرتے ہو تو وہ پیداوار ظاہر کر دیتا ہے؟ وہ کون ہے کہ جب تم کسی بیابان اور جنگل میں راستہ بھول جاؤ اور اس سے دعا کرو تو وہ تمہیں واپس پہنچا دیتا ہے؟ یہ سن کر وہ شخص مسلمان ہو گیا. یعنی کسی اور کے پاس نقصان سے بچانے کا کوئی اختیار ہی نہیں, اس لیے انسان کو ہمیشہ ڈر خوف کے موقع پر اللہ ہی کی پناہ طلب کرنی چاہیے. اور اگر وہ تمہیں کسی بھلائی سے بہرہ مند کر دے, کوئی بھلائی تمہیں عطا کر دے, تو وہ ہر چیز پر قادر ہے, کیونکہ اسے کسی سے لے کر نہیں تمہیں دینی, وہ خود خزانوں کا مالک ہے. وہ اپنے بندوں پر کامل اختیار رکھتا ہے. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ, اور وہ دانا اور باخبر ہے. ان سے پوچھو کس کی گواہی سب سے بڑھ کر ہے؟ کہو میرے اور تمہارے درمیان اللہ گواہ ہے. یعنی اگر لوگ نہیں مانتے تو نہ مانے, اللہ نے جو کچھ فرمایا پیغمبر اس کو سب کو سنا رہا ہے. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغ, اور یہ قرآن میری طرف بذریعہ وحی بھیجا گیا ہے تاکہ تمہیں اور جس کو یہ پہنچے سب کو متنبہ کر دوں. یعنی یہ قرآن آیا اس لیے ہے تاکہ اس کے ذریعے لوگوں کو خبردار کر دیا جائے, انہیں جو چیزیں نقصان دینے والی ہیں ان کے بارے میں بتا دیا جائے, جو اعمال غلط ہیں اور جو انسان کی ہلاکت کا موجب ہیں ان سے بھی خبردار کر دیا جائے, اور جس تک یہ پہنچے اس پر بھی پھر کیا لازم ہوتا ہے کہ وہ بھی آگے دوسروں تک پہنچا دے. کیا واقعی تم لوگ یہ شہادت دے سکتے ہو
کہ اللہ کے ساتھ دوسرے خدا بھی ہیں؟ کہو میں تو اس کی شہادت ہرگز نہیں دے سکتا، میں تو یہ بات کہہ ہی نہیں سکتا۔ کہو اللہ تو وہی ایک ہے، اور میں اس شرک سے قطعی بیزار ہوں جس میں تم مبتلا ہو۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی یعنی اہل کتاب یہود و نصارہ، یعرفونہ وہ اس کو اس طرح پہچانتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یا ان کے نبی ہونے کے بارے میں ان کو کوئی اشتباہ نہیں، کوئی شک نہیں، ان کے دل گواہی دیتے ہیں۔ کما یعرفون ابناءہم، ایسا پہچانتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو کوئی پہچانتا ہے، اپنے بیٹوں کو۔ اب دیکھیے کہ انسان دوسرے کسی انسان کو پہچاننے میں شک کا شکار ہو سکتا ہے، غلط فہمی ہو سکتی ہے اس کو، وہ کسی ایک کو دیکھے اور سمجھے کوئی اور ہے یہ، لیکن اپنے بچوں کے بارے میں یہ نہیں ہوتی۔ یعنی اگر کہیں لائن میں بہت سے بچے کھڑے ہوں، مثلا اسکول میں جو لوگ اپنے بچوں کو لینے کے لیے جاتے ہیں، تو دور سے بچے کو پہچان لیتے ہیں کہ وہ ہے ہمارا بچہ، اور کسی کو بتانا نہیں پڑتا کہ وہ تمہارا بچہ ہے، وہ دیکھتے ہی پہچان جاتا ہے۔ تو ایسی ہی پہچان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، لیکن کس طرح یہ حق کو چھپائے ہوئے ہیں۔ الذین خسروا انفسهم فهم لا یؤمنون، وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈالا وہ نہیں مانتے۔ اب یہاں یہ بات اس لیے کی جا رہی ہے کہ اہل مکہ بعض اوقات اہل کتاب سے جا کے تصدیق کرتے تھے کہ تم لوگ کتاب والے ہو، تمہیں پتا ہوگا کہ پیغمبر سچا ہے یا نہیں، لیکن وہ حق کی گواہی نہیں دیتے تھے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ، اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹا بہتان لگائے، اور وہ جھوٹا بہتان کیا ہے کہ اللہ کے ساتھ کچھ اور ہستیاں بھی اس کی شریک ہیں اس کی خدائی میں، یا پھر ان سے کسی قسم کی توقع رکھے، یا اس کی آیات کو جھٹلائے۔ اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ، بے شک بات یہ ہے کہ ظالم کبھی فلا نہیں پاتے۔ جس روز ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے یعنی قیامت کے دن، اور مشرکوں سے پوچھیں گے اب وہ تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریک کہاں ہے جن کو تم اپنا خدا سمجھتے تھے، الہ مانتے تھے، تو وہ اس کے سوا کوئی فتنہ نہ اٹھا سکیں گے، یعنی کوئی عذر نہ ہوگا ان کے پاس کہ یہ جھوٹا بیان دے کہ اے ہمارے آقا تیری قسم ہم ہرگز مشرک نہ تھے۔ یعنی دنیا میں شرک کا جھوٹ بولتے رہے، اور وہاں جا کر اس کے ڈینائل کا، اپنے عمل کے انکار کا جھوٹ بولیں گے۔ دیکھو اس وقت یہ کس طرح اپنے اوپر آپ جھوٹ گھڑیں گے، اور وہاں ان کے سارے بناوٹی معبود گم ہو جائیں گے، یعنی جن کو وہ خدا کا مقرب سمجھتے تھے اور جن پہ توقع رکھتے تھے وہ تو کہیں ہوں گے ہی نہیں، ناٹ اویلیبل۔ ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کان لگا کر تمہاری بات سنتے ہیں، بظاہر بہت دھیان دیتے ہیں، مگر حال یہ ہے کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال رکھے ہیں، یعنی کانوں سے اگر بات ٹکراتی بھی تو دل میں نہیں جاتی، جن کی وجہ سے وہ اس کو کچھ نہیں سمجھتے، اور ان کے کانوں میں گرانی ڈال دی ہے، بوجھ ہے کہ سب کچھ سننے پہ بھی نہ سن سکیں۔ وہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں اس پر ایمان لا کر نہ دیں گے۔ حد یہ ہے کہ جب وہ تمہارے پاس آ کر تم سے جھگڑتے ہیں تو ان میں سے جن لوگوں نے انکار کا فیصلہ کر لیا ہے وہ ساری باتیں سننے کے بعد یہی کہتے ہیں کہ یہ بس پہلوں کی کہانیاں ہیں، داستان پارینہ ہے۔ وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ، اور وہ اس سے روکتے ہیں یعنی دوسروں کو روکتے ہیں۔ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ، اور خود بھی اس سے روکتے ہیں یعنی حق سے۔ وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، اور یہ دونوں کام کر کے وہ دراصل اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں۔ وَمَا يَشْعُرُونَ، اور وہ شعور نہیں رکھتے۔ کاش تم اس وقت ان کی حالت دیکھتے جب وہ دوزخ کے کنارے کھڑے کیے جائیں گے، اس وقت وہ کہیں گے کاش کوئی صورت ایسی ہو کہ ہم دنیا میں پھر واپس بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہوں۔ در حقیقت یہ بات وہ محض اس وجہ سے کہیں گے کہ جس حقیقت پر انہوں نے پردہ ڈال رکھا تھا وہ اس وقت بے نقاب ہو کر ان کے سامنے آ چکی ہوگی، یعنی آخرت کا انجام جب سامنے آ جائے گا تو کوئی بڑے سے بڑا کافر بھی اس کو جھٹلا نہ سکے گا، پھر ہر شخص ماننے کو تیار ہوگا، لیکن وہاں ماننا کسی کے فائدے میں نہیں۔ ورنہ اگر انہیں سابق زندگی کی طرف واپس بھیجا جائے تو پھر وہی سب کچھ کریں گے جس سے انہیں منع کیا گیا، وہ تو ہیں ہی جھوٹے۔ آج یہ لوگ کہتے ہیں کہ زندگی جو کچھ ہے بس یہی دنیا کی زندگی ہے، اور ہم مرنے کے بعد ہرگز دوبارہ نہ اٹھائے جائیں گے، یعنی آخرت کو نہیں مانتے، یعنی اللہ کو نہ ماننے کے بعد، یعنی ایک نہ ماننے کے بعد جو ان کا بہت بڑا جرم تھا وہ آخرت کا انکار تھا۔
فرشتوں کو مانتے تھے مگر عقیدہ غلط تھا کہ وہ اللہ کی بیٹیاں مانتے تھے. کاش وہ منظر تم دیکھ سکو جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے, اس وقت ان کا رب ان سے پوچھے گا الیس ھذا بالحق, کیا یہ حقیقت نہیں؟ یہ کہیں گے ہاں اے ہمارے رب, یہ حقیقت ہی ہے. وہ فرمائے گا اچھا تو اب اپنے انکار حقیقت کی پاداش میں عذاب کا مزہ چکھو. اب تم اس کو حقیقت مان رہے ہو تو یہ تو تھی ہی حقیقت, لیکن تم نے چونکہ انکار کیا اس لیے اب اس کی سزا تمہارے سامنے ہے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ, نقصان میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اللہ سے اپنی ملاقات کو جھوٹ قرار دیا. بات یہ کہ آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اللہ سے ملاقات کے بارے میں شک کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اللہ تو ہے لیکن قیامت وہ کس نے دیکھی, اور اگر قیامت ہوگی بھی تو اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کا حساب لیتا رہے. یہ سب کچھ ان کے اپنے دماغ کی گھڑت ہے, اس کی حقیقت کچھ نہیں. اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ قیامت نہیں آئے گی یا پھر آئی تو حساب نہیں ہوگا, تو اس کو اپنی عقل پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے, یہ سوچنا چاہیے کہ خود اللہ نے کیا بتایا. اللہ کو ماننے کا مطلب یہ کہ اللہ کی بات کو بھی مانا جائے اور اس کتاب کو سچا مانا جائے جس میں سارے حقائق بتائے گئے ہیں. کیونکہ اگر وہ سب کچھ جس کا وہ اب انکار کر رہے ہیں وہ حقیقت ہے اور کل وہ حقیقت ان کے سامنے آ گئی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کہاں بھاگ کر جائیں گے؟ پھر کیا وہاں ماننا فائدہ دے گا؟ ہرگز نہیں. تو اس شک میں انسان نہ رہے قیامت ہے یا نہیں. یہ ایسی بات نہیں جو صرف ہماری خواہش نفس پر مبنی ہو یا ہماری عقل اس کے بارے میں کیا کہتی ہے اور ہم اس پر انحصار کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالیں. اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جس نے ہمیں پیدا کیا وہ ہمیں کیا بتاتا ہے, اور اس کی بات سب سے سچی بات ہے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ, یقیناً نقصان اٹھایا ان لوگوں نے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا. حتی اذا جاءتهم الساعۃ بغتۃ, یہاں تک کہ جب ان کے پاس قیامت اچانک آ جائے گی. قالوا, پکار اٹھیں گے, یا حسرتنا, ہے ہماری حسرت, علامہ فرتنا فیہا, کہ اس معاملے میں ہم سے کیسی کوتاہی ہوئی, یہ ہم نے کیا کر دیا. وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم, اور وہ اپنے بوجھ اپنی پیٹھوں پہ اٹھائے ہوئے ہوں گے یعنی انکار کے, اور پھر جو دوسروں کو بھٹکایا. کیونکہ ایسے بہت سے لوگ خود ہمارے معاشرے میں موجود ہیں کہ جو اللہ کی ملاقات پر شک کرتے ہیں اور پھر اوروں کو بھی قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو انسان جس کو گمراہ کرتا ہے ان سب کا بھی گناہ اور بوجھ اپنے اوپر لے رہا ہے. اللہ سا اما یزرون, خبردار کتنا برا بوجھ ہے جو وہ اٹھا رہے ہوں گے. اور یہ سب کچھ انسان کیوں کرتا ہے؟ تاکہ دنیا کی زندگی کو انجوائے کر سکے. اور دنیا کی زندگی کتنے دن کی ہے؟ فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ, نہیں دنیا کی زندگی مگر کھیل تماشا. وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ, اور در حقیقت آخرت کا گھر وہی بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. اَفَلَا تَعْقِلُونَ, کیا پھر تم عقل سے کام نہیں لوگے, غور نہیں کرو گے, سمجھنے کی کوشش نہیں کرو گے؟ صرف سنی سنائی باتوں پر آخرت کا انکار بہت بڑے خسارے کا موجب ہو سکتا ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں معلوم ہے جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان سے آپ کو رنج ہوتا ہے. Obviously آپ انسان بھی تھے اور آپ کو لوگوں کی باتیں دکھی بھی کرتی تھیں, اور صرف اس لیے نہیں کہ آپ کو پرسنلی وہ ہرٹ کرتے تھے یا آپ اس اعتبار سے تکلیف اٹھاتے تھے, آپ کی زیادہ تکلیف یہ ہوتی تھی کہ لوگ گمراہی کی طرف جا رہے ہیں اور یہ انکار کر کے خود کو ہلاکت میں مبتلا کر رہے ہیں. ایک داعی کا اصل غم یہ ہوتا ہے, اس کا غم یہ نہیں ہوتا کہ کسی نے مجھے کوئی بات کیوں کہہ دی, وہ اس پریشانی میں نہیں رہتا. وہ اس قدر ہمدرد اور خیر خواہ ہوتا ہے لوگوں کا کہ وہ اس پر پریشان ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس طرح کی باتیں کر کے ان کا پھر انجام کیا ہوگا, ان پہ کیا بیتے گی, کیا گزرے گی. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, پس یہ ظالم آپ کو نہیں جھٹلاتے. ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون, لیکن یہ ظالم اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں. تو اللہ تعالی
ان سے نپٹے گا کہ انہوں نے کیا کیا. اور اس معاملے میں ہم دیکھتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ابو جہل جو آپ کا سب سے بڑا دشمن تھا, اس نے ایک دفعہ بات کرتے ہوئے کہا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ہم آپ کو جھوٹا نہیں کہتے, مگر جو کچھ آپ پیش کر رہے ہیں ہم اس کو نہیں مانتے. یعنی وحی کے ذریعے جو خبریں آپ ہم کو سناتے ہیں اور آخرت کی باتیں بتاتے ہیں وہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جنگ بدر کے موقع پر اخنس بن شریک نے اکیلے کر کے ابو جہل کو الگ سے پوچھا تھا کہ سچ سچ بتاؤ کہ کیا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا مانتے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں, اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, وہ ایک سچا انسان ہے. لیکن بات یہ ہے کہ قریش کے پاس یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قبیلہ تھا ان کے پاس لوا بھی ہے, سقایت بھی ہے, حجابت بھی ہے, سارے عہدے ان کے پاس ہیں بڑے بڑے. اب نبوت بھی ان میں آ جائے تو پھر ہمارے پاس کیا رہا؟ تو یہ ایک طرح سے جالسی بھی تھی, حسد تھا, جس کی بنا پر انہوں نے ضد میں آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا. اہل کتاب کو کیا مشکل تھی کہ پیغمبر بنی اسماعیل میں کیوں آ گیا, بنی اسرائیل میں کیوں نہیں آیا؟ حسد کی وجہ سے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ حسد کا انجام کتنا برا ہوتا ہے. حابیل اور قابیل کے بیچ میں جو مشکل پیش آئی وہ کیا تھی؟ کہ قابیل کو حابیل سے حسد ہوا کہ اس کی نیکی کیوں قبول ہو گئی اور میری بات کیوں نہیں مانی گئی. تو ایسی صورت میں انسان ہمیشہ اپنے نفس کے شر سے پناہ مانگتا رہے. بعض اوقات چھوٹی سی بات ہوتی ہے اور لیکن حق ہوتی ہے, مگر انسان کسی انسان کی ضد میں آ کے اس کا انکار کرنا شروع کر دیتا ہے. تو کبھی بھی کسی کی وجہ سے یا اپنی انا کی خاطر حق کو نہ جھٹلائے انسان. حق جب بھی سامنے آئے سر جھکا دے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی کوئی آیت یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہماری سمجھ میں نہیں آتی, یا ہمارے نفس پہ بڑی بھاری گزرتی کیونکہ ہماری زندگی اس کے خلاف جا رہی ہوتی, تو اس وقت بھی اس کو پوری طرح قبول کرنے اور پوری طرح اس کو سچا ماننے میں اور اس پر عمل کرنے میں رکاوٹ ہو جاتی. تو اس پر بھی اللہ کی مدد مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تیری بات سچی ہے, ہمیں اس میں کوئی شک نہیں, ہمیں تو اس کی حکمت سجھا دے یا ہمیں عمل کی توفیق دے. لیکن اس پر برہم ہونا, اس پر اعتراض کرنا, اس پہ ناراض ہونا اور اس کی بنا پر دین سے ہی بھاگ نکلنا اور دین والوں کا مذاق اڑانا شروع کر دینا, یہ عقل مندی کا رویہ نہ ہوگا. تو اس لیے انسان ہمیشہ یہ دعا مانگتا رہے کہ اللہ ہدایت کے بعد تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب پوچھا گیا ام سلمہ سے کہ آپ سب سے زیادہ کیا دعا مانگتے تھے, تو انہوں نے بتایا کہ اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, کہ اے اللہ جو دلوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے تو میرے دل کو دین پر جما دے, سچ پہ جما دے, حق پہ جما دے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگ رہے ہیں تو ہم سب کے لیے کیا حکم ہے؟ کیونکہ انسان کے ساتھ اس کا نفس بھی ہے, شیطان بھی ہے, معاشرے کے پریشرز بھی ہیں, عقل کی پھسلن بھی ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. تو انسان ہمیشہ عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے اللہ کی طرف جھکتا رہے اور یہی دعا کرتا رہے کہ یا رب العالمین تو اس کتاب کو اپنے دین کو ویسا سمجھنے کی توفیق دے جیسا تو چاہتا ہے. کیونکہ اصل کامیابی سچائی کے ساتھ ہے. اپنے آپ کو دھوکہ دے کے یا اپنے آپ کو بہلا کر یا تاویلیں کر کے دین کو تبدیل کرنے کی کوشش کرنا ایک بہت بڑا جرم ہے. بہرحال تو فرمایا یہ آپ کو نہیں جھٹلاتے, یہ اصل میں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. تم سے پہلے بھی بہت سے رسول جھٹلائے جا چکے, مگر اس تکذیب پر اور ان اذیتوں پر جو انہیں پہنچائی گئیں انہوں نے صبر کیا یہاں تک کہ انہیں ہماری مدد پہنچ گئی. اللہ کی باتوں کو بدلنے کی طاقت کسی میں نہیں, اور پچھلے رسولوں کے ساتھ جو کچھ پیش آیا اس کی خبریں تمہیں پہنچ ہی چکی ہیں. تاہم اگر ان لوگوں کی بے رخی تم سے برداشت نہیں ہوتی تو اگر تم میں کچھ زور ہے تو زمین میں کوئی سرنگ ڈھونڈو یا آسمان میں سیڑھی لگاؤ اور ان کے پاس کوئی نشانے لانے کی کوشش کرو. اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر جمع کر سکتا تھا, لہذا نادان مت بنو. دعوت حق پر لبیک وہی کہتے ہیں جو سننے والے ہیں, اور رہے مردے تو انہیں تو اللہ بس قبروں ہی سے اٹھائے گا اور پھر وہ واپس لائے جائیں گے. یعنی جو لوگ حق کو قبول نہیں کرتے وہ ایسے ہی ہیں جیسے مردہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر یہ بات نہیں مان رہے یا نہیں سن رہے آپ غمگین نہ ہو, اصل بات یہ ہے کہ ان کی ہٹ درمیاں آپ کے پہنچانے میں کمی نہیں ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس نبی پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ کہو اللہ نشانی اتارنے کی پوری قدرت رکھتا ہے,
مگر ان میں سے اکثر لوگ نادانی میں مبتلا ہیں، زمین میں چلنے والے کسی جانور اور ہوا میں پروں سے اڑنے والے کسی پرندے کو دیکھ لو، یہ تمام تمہاری طرح کی انواع ہیں۔ یعنی تم جو معجزہ مانگتے ہو تو یہ جو ہوا میں اڑتے پرندے، کیا یہ معجزہ نہیں ہے؟ اور زمین پہ جو چلتے جانور ہیں اور ان کی مختلف شکلیں اور ان کی عادتیں اور ان کے کام اور ان کی غذائیں اور ان کا لیونگ سٹائل، یہ سب بھی تو ایک بہت بڑی نشانی کہ اتنی ڈائیورسٹی ہے اور اتنی ورائٹی ہے اور اتنا اللہ سبحانہ وتعالی سب کو رزق دے رہا ہے اور سب کے رہنے کا انتظام اس نے کر رکھا ہے اور سب کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ ہم نے ان کی تقدیر کے نوشتے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، پھر یہ سب اپنے رب کی طرف سمیٹے جاتے ہیں، یعنی قیامت کے دن ان کا بھی حشر ہوگا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ سینگ والی بکری نے اگر بے سینگ بکری کو سینگ مارا تو قیامت کے دن اس کا بدلہ بھی دلوایا جائے گا اور پھر سب کو مٹی کر دیا جائے گا۔ مگر جو لوگ ہماری نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں وہ بہرے اور گنگے ہیں، تاریکیوں میں پڑے ہوئے ہیں، اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھے رستے پر لگا دیتا ہے۔ ان سے کہو، ذرا غور کر کے بتاؤ، اگر کبھی تم پر اللہ کی طرف سے کوئی بڑی مصیبت آ جاتی ہے یا آخری گھڑی آ پہنچتی ہے تو کیا اس وقت تم اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہو؟ یعنی اہل عرب خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو لوگ جھٹلاتے تھے، انتہائی سخت تکلیف اور مشکل کے وقت اپنے معبودوں کو، بتوں کو اور سہاروں سب کو بھول جاتے تھے اور صرف اللہ ہی کو پکارتے تھے۔ تو اس وقت کو یاد کروایا جا رہا ہے، بولو اگر تم سچے ہو، اس وقت تم اللہ ہی کو پکارتے ہو، پھر اگر وہ چاہتا ہے تو اس مصیبت کو تم پر سے ٹال دیتا ہے، ایسے موقعوں پر تم اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو بھول جاتے ہو۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، تم سے پہلے بہت سی قوموں کی طرف ہم نے رسول بھیجے اور ان قوموں کو مصائب اور آلام میں مبتلا کیا تاکہ وہ عاجزی کے ساتھ ہمارے سامنے جھک جائیں، بس جب ہماری طرف سے ان پر کوئی سختی آئی تو کیوں نہ انہوں نے عاجزی اختیار کی، مگر ان کے دل تو اور سخت ہو گئے اور شیطان نے ان کو اطمینان دلایا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو خوب کر رہے ہو۔ پھر جب انہوں نے اس نصیحت کو جو انہیں کی گئی تھی بھلا دیا تو ہم نے ہر طرح کی خوشحالیوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیے، یہاں تک کہ جب وہ ان بخششوں میں جو انہیں عطا کی گئی تھی خوب مگن ہو گئے تو اچانک ہم نے انہیں پکڑ لیا۔ کیونکہ اگر کسی کو نافرمانی کے باوجود خوشحالی مل رہی ہے تو یہ اس کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے، کیونکہ وہ آئندہ پکڑ کا پیش خیمہ ہوتا ہے، جیسا کہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم دیکھو کہ اللہ کسی شخص کو اس کی نافرمانیوں کے باوجود دنیا میں وہ کچھ عطا فرما رہا ہے جو وہ چاہتا ہے تو یہ استدراج یعنی اللہ تعالیٰ کا اس کو ڈھیل دے کر پکڑنے کا عمل ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت تلاوت فرمائی، فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ، اب حال یہ تھا کہ وہ ہر خیر سے مایوس تھے، اس طرح ان لوگوں کی جڑ کاٹ کر رکھ دی گئی جنہوں نے ظلم کیا تھا، اور تعریف ہے اللہ رب العالمین کے لیے کہ ظلم کا خاتمہ کر دیا اس نے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے، کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر اللہ تمہاری بینائی اور سماعت تم سے چھین لے اور تمہارے دلوں پر مہر کر دے، یعنی مہر کرنے سے مراد تمہارے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو جائیں، تو اللہ کے سوا اور کون خدا ہے جو یہ قوتیں تمہیں واپس دلا سکتا ہو؟ یعنی تم شکر نہیں کرتے، اگر دیکھا جائے تو صرف ایک کلاٹ اگر آ جائے تو انسان کو سوچنے سمجھنے کی اور سننے کی اور ایون زندگی کی طاقت اس سے ختم ہو جائے، زندگی تک چھن جائے، یعنی انسان اپنی ذات میں اس قدر کمزور ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں مہلت دی ہوئی ہے اور یہ ساری نعمتیں ہماری نافرمانیوں کے باوجود ہمیں ملی ہوئی ہیں تو توبہ کے ساتھ اصلاح کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ دیکھو کس طرح ہم بار بار اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کرتے ہیں اور پھر یہ کس طرح ان سے نظر چرا جاتے ہیں۔ کہو، کبھی تم نے سوچا کہ اگر اللہ کی طرف سے اچانک یا اعلانیہ تم پر عذاب آ جائے تو کیا ظالم لوگوں کے سوا کوئی اور ہلاک ہوگا؟ ہم جو رسول بھیجتے ہیں اسی لیے تو بھیجتے ہیں کہ وہ نیک کردار لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والے اور بد کرداروں کے لیے ڈرانے والے ہوں، پھر جو لوگ ان کی بات مان لیں اور اپنا طرز عمل کی اصلاح کر لیں ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں۔ یعنی رسولوں کی آمد کا مقصد انسانوں کی ہدایت ہے، جو لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں تو پھر ان کے لیے انعام کیا ہے کہ ان کے لیے خوف اور غم نہیں۔ آج انسان کے پاس ساری نعمتیں بھی ہوں تو وہ خوف اور غم سے چھٹکارا نہیں پا سکتا اس دنیا میں، اگر ہر طرف سے پروٹیکٹڈ بھی ہے
تو یہ خوف اس کو نہیں جینے دیتا کہ پتہ نہیں کس وقت میں خود دنیا سے چلا جاؤں. لیکن جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں, موت کے وقت جب نیک فرشتے ان کی روح لینے آتے ہیں تو انہیں اللہ سے ملاقات کا شوق اور بڑھ جاتا ہے. دنیا کی چیزوں, اپنے مال اولاد اور باقی چیزوں کے مقابلے میں انہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضامندی کی شکل میں جو خوشخبری ملتی ہے اس سے جتنا وہ خوش ہوتے ہیں, انہیں دنیا سے جدائی کا سارا غم بھی ختم ہو جاتا ہے. تو ایسے لوگ مرتے وقت بھی امن میں ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی امن میں اور ہر حزن سے پاک. والذین کذبوا بآیاتنا یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون, اور جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلائیں وہ اپنی نافرمانیوں کی پاداش میں سزا بھگت کر رہیں گے. یعنی اب دو راستے انسان کے سامنے, ایک اطاعت کا راستہ ہے جو بظاہر وقتی طور پہ مشکل اور کڑوا ہے لیکن اینڈ بہت اچھا ہے, اور صرف اینڈ ہی نہیں بلکہ انسان جب اللہ کی اطاعت میں زندگی بسر کرتا ہے تو اس کے اندر ایک اطمینان ہوتا ہے چاہے بظاہر ماحول کتنا بھی مخالف کیوں نہ ہو, کیونکہ اس کے ضمیر کے اندر اور اس کے دل کے اندر جو ایک ٹھنڈک اور سکون ہے وہ ایک انسٹنٹ ریوارڈ ہوتا ہے اس کے لیے. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك, آپ کہہ دیجئے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے, میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں, کیونکہ خزانوں کا مالک تو اللہ ہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں تو صرف تقسیم کرنے والا ہوں, جیسے کہ ایک حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہ میں تمہیں کوئی چیز دیتا ہوں نہ تم سے کسی چیز کو روکتا ہوں, میں تو صرف تقسیم کرنے والا ہوں, جہاں جہاں مجھے حکم ہوتا ہے وہیں دے دیتا ہوں, نہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں. یہ آپ نے کبھی دعویٰ نہیں کیا, آپ کے پاس وہی علم ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کیا, اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں کیونکہ آپ انسان تھے اور پیغمبر تھے, میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو مجھ پر نازل کی جاتی ہے, یعنی جو کچھ تمہیں بتاتا ہوں خود بھی اس پر عمل کرتا ہوں. پھر ان سے پوچھو, کیا اندھا اور آنکھوں والا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا تم غور نہیں کرتے؟ یعنی دیکھنے والا بینا جو ہوتا ہے وہ تو دیکھتا ہے اور ہدایت حاصل کرتا ہے, اور جو نابینا ہوتا ہے اس کا معاملہ مختلف ہوتا ہے. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اس علم وحی کے ذریعے سے ان لوگوں کو نصیحت کرو جو اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ اپنے رب کے سامنے کبھی اس حال میں پیش کیے جائیں گے کہ اس کے سوا وہاں کوئی نہ ہوگا جو ان کا حامی و مددگار ہو یا ان کی سفارش کرے, شاید اس نصیحت سے وہ تقویٰ کی روش اختیار کر لیں. لوگوں میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ایک وہ جن کو حق کی بات بتائی جائے تو وہ منہ موڑ جاتے ہیں, تکبر کرتے ہیں, اور دوسرے وہ کہ جو اس بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس کے مطابق اپنا طرز عمل بدل لیتے ہیں. اس لیے بتانے والے کو اس بات کی فکر نہیں کرنی چاہیے کہ لوگ مان کیوں نہیں رہے, کیونکہ وہیں پر ایسے بھی موجود ہوتے ہیں جو اس حقیقت کو مان جاتے ہیں. تو ایک پیغمبر کا کام اور پھر پیغمبر کے بعد جو ان کے طریقے پہ چلتے ہوئے لوگوں کو حق کی بات بتائیں, ان سب کو بھی اس بات پر تسلی رکھنی چاہیے کہ ہدایت تو دراصل اللہ دیتا ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق بات پہنچائی جاتی رہنی چاہیے. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, جو لوگ اپنے رب کو دن رات پکارتے رہتے ہیں اس کی خوشنودی کی طلب میں لگے ہوئے ہیں, انہیں اپنے سے دور نہ پھینکو. اصل میں قریش کے بڑے بڑے سرداروں اور کھاتے پیتے لوگوں کو یہ اعتراض تھا کہ آپ کی مجلس میں غریب لوگ ہوتے ہیں اور ہمارے اور ان میں فرق ہے, آپ کے پاس بلال اور عمار اور صہیب اور خباب جیسے لوگ ہیں اور ہم سردار ہیں اور ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, تو آپ اگر ان کو اپنی مجلس سے اٹھا دیں تو پھر ہم آپ کے قریب آئیں گے. یہ بھی دراصل ایک تکبر کی علامت تھی, اور جس دل میں تکبر ہوتا ہے پھر وہ ہدایت نہیں پاتا. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے منع فرما دیا کہ ان کے اس مطالبے پر غور نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی مانا جائے گا. اگر یہ ایمان نہیں لائیں گے تو آپ سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا, یعنی آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں, یہ خود ذمہ دار ہوں گے, اور ان کو ایسے بہانے بنا کر حق کو نہیں جھٹلانا چاہیے. فرمایا, ان کے حساب میں سے کسی چیز کا بار تم پہ نہیں اور تمہارے حساب میں سے کسی چیز کا بار ان پر نہیں, لیکن آپ ایمان والوں کو اپنے سے دور نہیں کریں گے. کیوں؟ اس پر بھی اگر تم انہیں دور پھینکو گے تو ظالموں میں شمار ہوگے,
یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک کسی انسان کا سٹیٹس، دنیا کا مال و متاع، اس کی ڈگری، اس کا حسن، اس کے اقتدار، اس کی سرداری، اس کی قابلیت کوئی چیز اہمیت نہیں رکھتی. ان سب چیزوں کے مقابلے میں ایمان زیادہ وزنی چیز ہے. پوری دنیا کی چیزیں ایک طرف رکھ دی جائیں اور دوسری طرف لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ کا وزن، اس کا پلڑا جھک جائے گا. اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ جس چیز کی ویلیو ہے وہ خالص ایمان ہے، خالص توحید ہے. اس لیے انسان کو اس چیز کو ویلیو دینی چاہیے جو اللہ سبحانہ وتعالی کی پسندیدہ ہے. فرمایا، دراصل ہم نے اس طرح ان لوگوں میں سے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈالا ہے، یعنی ان غریب لوگوں کو جن کو اللہ نے خود اپنے فیصلے سے محروم رکھا، انہیں امتحان بنا دیا امیر لوگوں کے لیے. اصل میں تو سب کی ایک آزمائش ہے. تو جن لوگوں کے اندر دولت اور عزت کا گھمنڈ تھا وہ ایمان لانے سے محروم ہو گئے. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْدَهُمْ بِبَعْدٍ لِيَقُولُوا، تاکہ وہ انہیں دیکھ کر کہیں کیا یہ ہیں وہ لوگ جن پر ہمارے درمیان اللہ کا فضل و کرم ہوا ہے. یعنی ان کے نزدیک فضل و کرم تو صرف انہی پہ ہو سکتا ہے جن کے پاس آلریڈی سب کچھ ہے، جو پریویلیجڈ ہیں. ہاں، کیا خدا اپنے شکر گزار بندوں کو ان سے زیادہ نہیں جانتا؟ جب تمہارے پاس وہ لوگ آئیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے کہو تم پر سلامتی ہے، یعنی ان کو خوشخبری دو، تمہارے رب نے رحم و کرم کا شیوا اپنے اوپر لازم کر لیا ہے. یہ اس کا رحم و کرم ہی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی نادانی کے ساتھ کسی برائی کا ارتکاب کر بیٹھا ہو پھر اس کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو وہ اسے معاف کر دیتا ہے اور نرمی سے کام لیتا ہے. اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو لوگ ایمان لائے تھے ان میں سے بہت سے لوگوں سے دور جاہلیت میں بڑے بڑے گناہ ہو چکے تھے، بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا، اسی طرح شرک اور بہت سی چیزیں. تو اسلام لانے کے بعد ان کو اپنے پچھلے گناہوں کی بہت فکر ہوتی تھی. اسی لیے عمر بن العاص کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ ایمان لانے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے کہا کہ اپنا ہاتھ آگے بڑھائیے اور مجھ سے وعدہ کیجئے کہ جو پچھلے گناہ ہیں وہ معاف کر دیے جائیں گے تو میں مسلمان ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ توبہ جو ہے وہ پچھلے تمام گناہوں کو منہدم کر دیتی ہے، اسلام پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو یہ ان کے لیے ایک طرح سے تسلی کے طور پر آیت نازل کی گئی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی پچھلے گناہوں سے درگزر فرماتا ہے. اسی طرح بہت سے لوگ اس وجہ سے بھی نیکی کی طرف نہیں بڑھتے کہ ان سے ماضی میں کچھ غلطیاں ہو چکی، تو اگر وہ اب نیک بنے تو لوگ طعنے دیں گے کہ دیکھو 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی اور اب یہ بہت مذہبی ہو گئے اور بہت دینی ہو گئے اور اب ان کو خیال آیا ہے اس عمر میں مسلمان بننے کا. تو یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو انسان کو حق کی طرف آنے سے روک دیتی ہیں. تو اس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے خوشخبری دی کہ ماضی میں جو ہو چکا، جہالت میں جو برائیاں ہو چکی، اگر انسان ان سے توبہ کر لے اور اپنی اصلاح کر لے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک کہ اس کی موت کا وقت نہیں آ جاتا. اس کا یہ مطلب نہیں ڈیلے کر انسان مرنے کے وقت تک، ایسا نہ ہو کہ وہ وقت آ جائے کہ جب دروازہ ہی بند ہو جائے. لیکن یہ ایک بہت ہی خوبصورت آیت ہے جو انسان کو تسلی دیتی ہے کہ انسان سے جہالت کی وجہ سے ماضی میں جو بھی غلطیاں ہوئیں وہ دین پر سچے دل سے شعوری ایمان لانے کی وجہ سے سب معاف ہو جائیں گی. اور اس طرح ہم اپنی نشانیاں کھول کھول کر پیش کرتے ہیں تاکہ مجرموں کی راہ بالکل نمایاں ہو جائے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے تم لوگ اللہ کے سوا جن دوسروں کو پکارتے ہو ان کی بندگی کرنے سے مجھے منع کیا گیا ہے. کہو میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کروں گا. اصل میں ان کا یہ مطالبہ تھا کہ آپ بس ہمارے بتوں پہ ہاتھ ہی رکھ دیں، ان کو برا نہ کہیں تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے. فرمایا نہیں، یہ نہیں ممکن، اگر میں نے ایسا کیا تو میں گمراہ ہو گیا، راہ راست پانے والوں میں سے نہ رہا. کہو میں اپنے رب کی طرف سے ایک دلیل روشن پر قائم ہوں اور تم نے اسے جھٹلا دیا. اب میرے اختیار میں وہ چیز نہیں جس کے لیے تم جلدی مچا رہے ہو. ان جو مخالفین تھے وہ کہتے تھے عذاب آ جائے اگر ہم نہیں مانتے تو. فرمایا فیصلے کا سارا اختیار اللہ کو ہے. ان الحکم الا للہ، یہ بھی ایک بہت واضح فیصلہ کن آیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے اختیارات نہیں رکھتے اور کوئی چیز زبردستی بھی اللہ سے نہیں منوا سکتے، اللہ یہ کہ جس چیز کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خود وعدہ کیا ہو یا اس کی اجازت دی ہو.
تو یہاں پر بھی یہی فرمایا جا رہا ہے کہ فیصلے کا سارا اختیار اللہ کو ہے، وہی امر حق بیان کرتا ہے اور وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ کہو اگر وہ چیز میرے اختیار میں ہوتی جس کی تم جلدی مچا رہے ہو تو میرے اور تمہارے درمیان کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا، مگر اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ ظالموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جانا چاہیے۔ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، غیب کا سارا علم اللہ کے پاس ہے جنہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اگر کنجیاں نہیں جانتا تو خزانے ان میں کیا ہے وہ کون جانے گا؟ تو اسی کے پاس ہیں غیب کی کنجیاں جنہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، بحر و بر میں جو کچھ ہے سب سے وہ واقف ہے۔ اصل میں یہاں اللہ کے علم کی جو قوت ہے یا قدرت اس کی بات کی جا رہی، اصل نالج از پاور، کہیں بھی اتھارٹی علم کے ساتھ ہوتی ہے۔ اب اللہ سبحانہ وتعالی نے جب اپنا علم سارا کسی کو دیا نہیں تو کوئی اس کا شریک کہاں سے ہو سکتا ہے؟ درخت سے گرنے والا کوئی پتا ایسا نہیں جس کا اسے علم نہ ہو، اتنی باریکی سے ہر چیز کو جانتا ہے کہ اس کی بادشاہت میں، اس کی کنگڈم میں، اس کے کائنات میں کہاں کس چیز کی کیا موو ہوئی ہے۔ زمین کے تاریک پردوں میں کوئی دانہ ایسا نہیں جس سے وہ باخبر نہ ہو، صرف اوپر اوپر نہیں اندر بھی، خشک و تر سب کچھ ایک کھلی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ صرف یہ نہیں کہ وہ جانتا ہے بلکہ ہر چیز کا ریکارڈ موجود ہے۔ خود سوچیے آج کل کتنا بڑا مسئلہ ہے ڈیٹا مینجمنٹ کا، کہ کسی بھی ادارے کے لیے کہ اس کے جو اساسے ہیں یا اس کے پاس جو انفارمیشن ہے اس کو کس طرح ڈیجیٹل فارم میں ریکارڈ کرے اور وہ ساری چیزیں کہاں سٹور کرے، اور اللہ سبحانہ و تعالی اس کی کتاب کیسی ہوگی، اس کا ڈیٹا بیس کیسا ہوگا کہ جس میں ہر ذرے کا ریکارڈ ہے اور ہر چیز کے بارے میں سب کچھ موجود ہے۔ وہی ہے جو رات کو تمہاری روحیں قبض کرتا ہے، یعنی نیند موت سے مشابہ چیز ہے، یہ بھی اللہ کی قدرت ہے کہ تمہیں سلا دیتا ہے، اور نیند ایسی چیز ہے جس کے معاملے انسان بے حد بے بس، اور کوئی زیرو ایسا نہیں کہ جس کو نیند کی ضرورت نہ پڑتی ہو، یعنی انسانوں میں سے، جانوروں میں سے۔ اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالی لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، وہ اس عیب اس کمزوری سے پاک ہے۔ انسان کی بہت بڑی ویکنیس ہے نا نیند، بھوک برداشت کر لے گا، نیند کے آگے بے بس ہو جائے گا۔ اور دن کو جو کچھ تم کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، پھر اللہ کے علم کی جو قدرت ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا۔ پھر دوسرے روز وہ تمہیں اسی کاروبار کے عالم میں واپس بھیج دیتا ہے، یعنی بار بار سلاتا ہے، اٹھاتا ہے، جگاتا ہے، جلاتا ہے، مارتا ہے، اور ایک دن اسی طرح تمہیں موت کی نیند سلائے گا اور پھر اس کے بعد بھی اٹھا دے گا۔ جو رب ہر روز بستر سے اٹھاتا ہے تم کو، وہ ایک دن تمہاری قبروں سے بھی تم کو اٹھا لے گا۔ یہ سب کچھ اسی کے اختیار میں ہے۔ پھر دوسرے روز وہ تمہیں اسی کاروبار کے عالم میں واپس بھیج دیتا ہے تاکہ زندگی کی مقررہ مدت پوری ہو، آخر کار اسی کی طرف تمہاری واپسی ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، اپنے بندوں پر وہ پوری قدرت رکھتا ہے، ہر ایک اس کے پورے کنٹرول میں۔ یہ الگ بات اس نے آزادی دی ہوئی چند دن کے لیے کہ اچھا اپنی مرضیاں منمانیاں کر لو، اور تم پر نگرانی کرنے والے مقرر کر کے بھیجتا ہے، یعنی فرشتے جو ایک ایک حرکت، ایک ایک جنبش، ایک ایک بات میں نگاہ رکھتے ہیں اور کچھ بھی بھولتے نہیں اور کچھ بھی مس نہیں کرتے۔ حَتَّى اِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ، یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس کے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں، ایک ایک رگ اور نس سے اور ایک ایک سیل کے اندر سے روح نکال کے لے جاتے ہیں، اور انسان اس وقت پورے کا پورا بے بس ہوتا ہے۔ بڑی سے بڑی مشین بھی وہ نکلتی جان روک نہیں سکتی، اور اپنا فرض انجام دینے میں ذرا کوتاہی نہیں کرتے، سستی نہیں کرتے، پوری ٹائم کی پابندی کے ساتھ انسٹرکشنز کو 100% فالو کرتے ہیں۔ پھر سب کے سب اللہ اپنے حقیقی آقا کی طرف واپس لائے جاتے ہیں۔ خبردار ہو جاؤ، فیصلہ کے سارے اختیارات اسی کو حاصل ہیں اور وہ حساب لینے میں بہت تیز ہے۔ قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا، ان سے پوچھئے صحرا اور سمندر کی تاریکیوں میں کون تمہیں خطرات سے بچاتا ہے، اندھیری رات میں عین سمندر کے بیچ اگر تمہاری کشتی ڈولنے لگے تو وہاں تمہاری مدد کو کون پہنچتا ہے؟ کون ہے جس سے تم مصیبت کے وقت گڑ گڑا کر اور چپ کے دعائیں مانگتے ہو؟ تو یہ مشرکین عرب
ان حالات میں صرف اللہ کو پکارتے تھے. کس سے کہتے ہو کہ اگر اس بلا سے تو نے ہم کو بچا لیا تو ہم ضرور شکر گزار ہوں گے. اس وقت جو وعدے تم دل ہی دل میں کر رہے تھے اس کو بھی اللہ جانتا ہے, یعنی ان کے دلوں کے حال اور ان کی بے کسی اور ان کی بے قراری اس کو بھی اللہ تعالیٰ کھول کے رکھ رہے ہیں کہ کیا یہ ایک حقیقت نہیں کہ تم ایسا ہی کرتے ہو, کہ تم پھر اپنی اصل فطرت پہ جس پہ اللہ نے پیدا کیا یعنی مسلمان موحد اس پہ تم لوٹ جاتے ہو. اللہ تمہیں اس سے اور ہر تکلیف سے نجات دیتا ہے, پھر تم دوسروں کو اس کا شریک ٹھہراتے, یعنی کنارے پہ آ کے مشکل جب آسان ہو جاتی ہے تو پھر تمہیں دیویاں اور دیوتا یاد آ جاتے ہیں. کہو وہ اس پہ قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب اوپر سے نازل کر دے یا تمہارے قدموں کے نیچے سے برپا کر دے. اگر انسان تھوڑی دیر بھی سوچے تو جس زمین پہ ہم بیٹھے ہیں اس کے اندر لاوا بھڑک رہا ہے اور ایک کن کہنے کی دیر ہے, ہر چیز پھٹ کے سامنے آ سکتی. وہ جہاں سے چاہے زمین کو حکم دے اور زمین دھنسا کے انسان کو اندر ڈبو دے, اندر دھنسا دے اور انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو انسان بھاگ کے جا کہاں سکتا ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ زمین کو کچھ ہونے لگے تو ہم اڑ کے کہاں جا سکتے ہیں؟ کیا کسی درخت یا پہاڑ پہ بنا لیں گے؟ کیا وہ سب بھی اللہ کے حکم کے تابع نہیں؟ تو انسان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس دل سے اور کس ہمت سے اللہ کی نافرمانیوں پہ نافرمانیاں کیے چلے جا رہا ہے. یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کی طاقت کا مزہ چکھوا دے, یعنی جب تم اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہو تو پھر وہ تمہارے اندر باہم تمہارے اندر ایک دوسرے کی دشمنی پیدا کر دیتا ہے اور پھر ایک گروہ دوسرے کو مارتا چلا جاتا ہے اور ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ لامتناہی ہوتا چلا جاتا ہے. یہ بھی اللہ کے عذاب ہی کی ایک قسم ہے. دیکھو ہم کس طرح بار بار مختلف طریقوں سے اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں, شاید کہ یہ حقیقت کو سمجھ لیں. تمہاری قوم اس کا انکار کر رہی ہے حالانکہ وہ حقیقت ہے. ان سے کہہ دو کہ میں تم پر حوالہ دار نہیں بنایا گیا ہوں. ہر خبر کے ظہور میں آنے کا ایک وقت مقرر ہے, ان قریب تم کو خود انجام معلوم ہو جائے گا. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, جب آپ دیکھیں کہ لوگ ہماری آیات پر نکتہ چینیاں کر رہے ہیں, یعنی چھوٹی سی عقل کے ساتھ رب العالمین کے کلام اور اس کی باتوں پر اعتراض کر رہے ہیں, تو ان کے پاس سے ہٹ جاؤ, یہاں تک کہ وہ اس گفتگو کو چھوڑ کر دوسری باتوں میں لگ جائیں. کیوں؟ یہ ہمیں کیوں حکم دیا گیا؟ تاکہ ان کا وائرس ہمیں نہ لگے. اور اگر کبھی شیطان تمہیں بھلاوے میں ڈال دے تو جس وقت تمہیں اس غلطی کا احساس ہو جائے اس کے بعد پھر ایسے ظالم لوگوں کے پاس مت بیٹھو, یعنی ایسے لوگوں کی کمپنی جو اللہ کے دشمن ہو اس سے اجتناب برتنا چاہیے. ان کے حساب میں سے کسی چیز کی ذمہ داری پرہیزگار لوگوں پر نہیں ہے, البتہ نصیحت کرنا ان کا فرض ہے. یعنی ایسے لوگ جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں ان کو سمجھانا بہرحال ضروری ہے کہ وہ اس غلط کام کو چھوڑ دیں, شاید کہ وہ غلط روی سے بچ جائیں. یعنی بائیکاٹ کا مطلب یہ نہیں کہ نصیحت چھوڑ دی جائے. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا, چھوڑو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے اور جنہیں دنیا کی زندگی فریب میں مبتلا کیے ہوئے ہے. ہاں مگر یہ قرآن سنا کر نصیحت اور تنبیہ کرتے رہو, یعنی ان لوگوں تک بھی پیغام لے کر جاؤ. کیوں؟ کہ کہیں کوئی شخص اپنے کیے کرتوتوں کے وبال میں گرفتار نہ ہو جائے. یعنی لوگوں کو حق بتانا کیوں ضروری ہے؟ کہ لوگ برے انجام سے بچ سکیں, اور گرفتار بھی اس حال میں ہو کہ اللہ سے بچانے والا کوئی حامی و مددگار اور کوئی سفارشی اس کے لیے نہ ہو. اور اگر وہ ہر ممکن چیز فدیہ میں دے کر بدلہ دے کر چھوٹنا چاہے تو وہ بھی اس سے قبول نہ کی جائے, کیونکہ ایسے لوگ تو خود اپنی کمائی کے نتیجے میں پکڑے جائیں گے. ان کو تو اپنے انکار حق کے معاوضے میں کھولتا ہوا پانی پینے کو اور دردناک عذاب بھگتنے کو ملے گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے پوچھئے کیا ہم اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکاریں جو ہمیں نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان؟ یعنی یہ بات عقل کو بھی نہیں لگتی کہ انسان رب العالمین کا در چھوڑ کر کسی اور کے آگے جھکے, اس کے آگے ہاتھ پھیلائے, اس سے مدد مانگے, خواہ وہ زندہ ہو یا مر چکا ہو, انسان ہو یا جن ہو یا فرشتہ ہو یا کوئی درخت ہو یا پتھر ہو. جب اللہ کی ذات ہر جگہ موجود ہے, نہ اسے نیند آتی نہ اونگ آتی ہے, تو پھر کسی اور کی طرح متوجہ ہونے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ جب وہ خود کہتا ہے کہ مجھے پکارو میں جواب دوں گا, میں تمہاری دعا سنوں گا, تو پھر کسی اور سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے ہم کو؟
اور جبکہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا چکا ہے تو کیا اب ہم الٹے پاؤں پھر جائیں؟ کیا ہم اپنا حال اس شخص کا سا کر لیں جسے شیطانوں نے صحرا میں بھٹکا دیا ہو اور وہ حیران و سرگرداں پھر رہا ہو؟ درحال ہے کہ اس کے ساتھی اسے پکار رہے ہوں، ادھر آ، یہ سیدھی راہ ہے۔ قل ان ھدى اللہ ھو الھدیٰ، کہہ دیجئے بے شک ہدایت تو اللہ ہی کی دراصل ہدایت ہے، اور ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم رب العالمین کے سامنے جھک جائیں، اس کے آگے فرما بردار بن جائیں، اور یہ کہ نماز قائم کرو اور اسی سے ڈرو، اور وہ وہی ہے جس کی طرف تم سب اکٹھے کیے جاؤ گے۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے آسمان و زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا، یعنی ایک مقصد کے ساتھ پیدا کیا، بیکار پیدا نہیں کیا۔ جس دن وہ کہے گا کہ حشر ہو جائے، اسی دن وہ ہو جائے گا، اس کا ارشاد عین حق ہے۔ جس روز سور پھونکا جائے گا، اس روز بادشاہی اسی کی ہوگی۔ وہ غیب اور شہادت ہر چیز کا عالم ہے اور دانا و باخبر ہے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، یہاں اب ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا جا رہا ہے جن کو یہ اہل عرب اپنا بڑا مانتے تھے، اپنا پیغمبر مانتے تھے، یہ ان کی اولاد میں سے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام آج سے تقریباً 4000 سال پہلے عراق میں پیدا ہوئے، جہاں پر اس وقت سورج، چاند، ستاروں اور دیگر آبجیکٹس کی عبادت کی جاتی تھی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو فطرت پر رکھا، ان کو ہدایت دی، اور انہوں نے اس سارے شرک سے بیزاری کا اظہار کیا۔ تو انہیں بتایا ہی جا رہا ہے کہ جن کو تم مانتے ہو وہ تو ان سارے شریکوں سے بیزار تھے، تو پھر تم اس میں کیسے مبتلا ہو گئے جس سے انہوں نے انکار کیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنے والد کو بھی نہیں چھوڑا، ان سے کہا کیا تو بتوں کو خدا بناتا ہے؟ میں تو تجھے اور تیری قوم کو کھلی گمراہی میں پاتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام کو ہم اسی طرح زمین اور آسمانوں کا نظام سلطنت دکھاتے، اور اس لیے دکھاتے کہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو مشاہدہ کائنات سے بہت سے حقائق سکھا رہے تھے۔ چنانچہ جب رات اس پر تاری ہوئی تو اس نے ایک تارا دیکھا، کہا یہ میرا رب ہے، یعنی تعجب کیا، یہ نہیں کہا یہ میرا رب ہے، نعوذ باللہ وہ اس کو رب ماننے لگے تھے، یہ ان کا تعجب تھا، یہ کیسے رب ہو سکتا ہے۔ مگر جب وہ ڈوب گیا تو بولا ڈوب جانے والوں کو میں گرویدہ نہیں۔ پھر جب چاند نظر آیا تو کہا یہ میرا رب ہے۔ جب وہ ڈوب گیا تو کہا اگر میرے رب نے رہنمائی نہ کی ہوتی تو میں بھی گمراہ لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ پھر جب سورج کو روشن دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، یہ سب سے بڑا ہے۔ مگر جب وہ ڈوبا تو ابراہیم پکار اٹھا اے برادران قوم، میں ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم خدا کا شریک ٹھہراتے ہو۔ یعنی ان چیزوں کی مثالیں دے کر دراصل وہ بتانا یہ چاہ رہے تھے کہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں کہ جو خود اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتے اور گم ہو جاتے ہیں کہیں۔ میں نے تو یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے، اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اس کی قوم اس سے جھگڑنے لگی تو اس نے قوم سے کہا کیا تم اللہ کے معاملے میں مجھ سے جھگڑتے ہو؟ حالانکہ اس نے مجھے سیدھی راہ دکھا دی، اور میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے نہیں ڈرتا۔ ہاں اگر میرا رب کچھ چاہے تو ضرور ہو سکتا ہے۔ یعنی انہوں نے دھمکی دی کہ اگر تم ہمارے شریکوں کو نہیں مانتے تو یہ تمہیں نقصان دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس کا کوئی ڈر نہیں، ان کے پاس کیا اختیار ہے، اصل اختیار تو اللہ کے پاس ہے، میرے رب کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، پھر کیا تم ہوش میں نہ آؤ گے؟ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی؟ ڈرنا تو اس سے چاہیے جس کے پاس ساری طاقت ہے، اور آخر میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے کیسے ڈروں، جبکہ تم اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو خدائی میں شریک بناتے ہوئے نہیں ڈرتے جن کے لیے اس نے تم پر کوئی سند نازل نہیں کی۔ ہم دونوں فریقوں میں سے کون زیادہ بے خوفی اور اطمینان کا مستحق ہے؟ بتاؤ اگر تم کچھ علم رکھتے ہو۔ حقیقت میں تو امن انہی کے لیے ہے، اور راہ راست پر وہی ہیں جو ایمان لائے، اور جنہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ آلودہ نہیں کیا، یعنی شرک نہیں کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے معاذ، جو اللہ سے اس حال میں ملے کہ اس نے اللہ کے ساتھ ذرا سا بھی شرک نہیں کیا تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ یہ تھی ہماری وہ حجت جو ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے مقابلے میں عطا کی علیہ السلام۔ ہم جسے چاہتے ہیں بلند مرتبے عطا کرتے ہیں۔ حق یہ ہے کہ تمہارا رب نہایت دانا اور علیم ہے۔ پھر ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد دی۔ یعنی اگر والد نے بات نہیں مانی تو اللہ نے اولاد میں خوشی دکھا دی، اور ہر ایک کو راہ راست دکھائی جو اس سے پہلے نوح علیہ السلام کو دکھائی تھی،
اور اس کی نسل سے ہم نے داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو بخشی. اس طرح ہم نیکوکاروں کو ان کی نیکی کا بدلہ دیتے ہیں، یعنی ان کے لیے ہدایت کی راہیں کھول دیتے ہیں. اسی کی اولاد سے زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور الیاس علیہ السلام ان کو راہیاب کیا. ہر ایک ان میں سے نیک تھا. اسی کے خاندان سے یعنی ابراہیم علیہ السلام کے، آپ دیکھیے کہ جب انہوں نے شرک کی راہ چھوڑ کے توحید کی راہ اختیار کی تو اللہ نے ان کی اولاد میں کیسی کیسی برکتیں رکھی، کئی پیغمبر بھیجے اور پھر سب سے بڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی انسان جب سچا ہوتا ہے، مخلص ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں نہیں، زندگی کے بعد بھی اس کے لیے بہت سی برکتیں رکھ دیتا ہے، اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع نہیں ہوتا. اسی کے خاندان سے اسماعیل علیہ السلام، الیسا علیہ السلام، یونس علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کو راہ دکھایا. ان میں سے ہر ایک کو ہم نے تمام دنیا والوں پر فضیلت عطا کی. ایسے ابراہیم علیہ السلام کو بھی کیا ویژن تھا اس دور میں، 4000 سال پہلے کیسی محبت تھی ان کے دل میں اللہ کی اور توحید کی، کہ جب ان کے شہر والوں نے ان کو نکال دیا تو اس کے بعد انہوں نے گھوم پھر کر تبلیغ کی. مصر گئے، یعنی عراق سے نکلے تو مصر گئے، فلسطین، پھر اس کے ساتھ اردن، ایک علاقے میں اپنے بھتیجے لوط علیہ السلام کو مقرر کیا، فلسطین میں ان کے بچے یعنی ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام تھے، پھر اسماعیل علیہ السلام کو مکہ میں لا کے بسایا. یعنی نہ تو ٹرانسپورٹیشن کے ایسے وسائل ہیں، نہ کمیونیکیشن کا دور ہے، لیکن حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح اپنی زندگی بھی لگائی ہوئی ہے اور جو جو اپنے متعلقین ہیں سب کو اللہ کے دین کا پیغام پہنچانے کے لیے مختلف جگہوں پر متعین کر رہے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھر ان کی اولاد کے اندر کیسی کیسی برکتیں رکھی. یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ کے ساتھ سچا ہو جاتا ہے، سنسیئر ہو جاتا ہے، اس کو آخرت میں تو جو بدلہ ملے گا سو ملے گا، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو بہترین بدلہ عطا کرتے ہیں. لیکن معلوم نہیں کیوں کہ دنیا ہمارے قدم پکڑے رکھتی ہے اور ہم اس سے باہر اٹھ کر اللہ کے لیے قربانی کرنے سے کتراتے ہیں. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. نیز ان کے آبا و اجداد اور ان کی اولاد اور ان کے بھائی بندوں میں سے بہتوں کو ہم نے نوازا، انہیں اپنی خدمت کے لیے چن لیا اور سیدھے راستے کی طرف ان کی رہنمائی کی. یہ اللہ کی ہدایت ہے جس کے ساتھ وہ اپنے بندوں میں سے جس کی چاہتا ہے رہنمائی کرتا ہے. لیکن اگر کہیں ان لوگوں نے شرک کیا ہوتا تو ان کا سب کیا کرایہ غارت ہو جاتا. بس ایک بات کا فرق کہ جس کے نتیجے میں ہر چیز الٹ جاتی. وہ لوگ تھے جن کو ہم نے کتاب اور حکم اور نبوت عطا کی، اب اگر یہ لوگ اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں، یعنی ان کے فالوور جو ہیں یہ اہل مکہ، تو ہم نے کچھ اور لوگوں کو یہ نعمت سونپ دی ہے جو اس سے منکر نہیں. یعنی کافر و مشرق اگر ہدایت قبول نہیں کر رہے تو اللہ نے اسی جگہ پر اہل ایمان کا ایک گروہ پیدا کر دیا ہے. وہی لوگ اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ تھے، انہی کے راستے پر آپ چلیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا ہے اور کہہ دیجئے کہ میں اس تبلیغ اور ہدایت کے کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں، یعنی میری توقعات تم سے کچھ نہیں. یہ تو ایک عام نصیحت ہے تمام دنیا والوں کے لیے. وما قدر اللہ حق قدره، ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ قدر کا حق ہے. اذ قالوا، جب انہوں نے یہ کہا، ما انزل اللہ علی بشر من شیء، کہ اللہ نے کسی بشر پر کچھ نازل نہیں کیا. ان سے پوچھو پھر وہ کتاب جسے موسیٰ لائے، جو تمام انسانوں کے لیے روشنی اور ہدایت تھی، جسے تم پارا پارا کر کے رکھتے ہو، کچھ دکھاتے اور بہت کچھ چھپا جاتے ہو، اور جس کے ذریعے تم کو وہ علم دیا گیا جو نہ تمہیں حاصل تھا نہ تمہارے باپ دادا کو، آخر اس کا نازل کرنے والا کون تھا؟ بس اتنا کہہ دو کہ اللہ، پھر انہیں اپنی دلیل بازیوں سے کھیلنے کے لیے چھوڑ دو. اسی کتاب کی طرح یہ ایک کتاب ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے، بڑی خیر و برکت والی ہے. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یعنی یہ قرآن بھی بہت مبارک ہے. مصدق الذي بين يديه ولتنذر ام القرى ومن حولها، یہ اس چیز کی تصدیق کرتی ہے جو اس سے پہلے آئی تھی اور اس لیے نازل کی گئی ہے کہ اس کے ذریعے سے تم بستیوں کے اس مرکز یعنی مکہ اور اس کے اطراف میں رہنے والوں کو خبردار کرو. مکہ از اے سینٹرل پلیس، یعنی وہاں سے پوری دنیا میں پھر پورے گلوب پہ پیغام پہنچا.
جو لوگ آخرت کو مانتے ہیں وہ اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، کیونکہ انہیں فکر ہوتی ہے کہ ہم اپنی آخرت کے لیے کچھ کریں تو یقیناً وہ اس کتاب کی طرف پھر رجوع کرتے ہیں، اس کو پڑھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، اور ان کا حال یہ ہے کہ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں. پہلی تبدیلی جو انسان کے اندر آتی ہے کتاب پڑھ کر اور آنی چاہیے، وہ ہے اللہ کی عبادت کا سب سے بہترین طریقہ دن میں 5 بار اللہ کے حضور جھکنا، یعنی نماز. اور اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹا بہتان گھڑے یا کہے کہ مجھ پر وحی آئی ہے، حالانکہ اس پر کوئی وحی نازل نہیں کی گئی، یعنی جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرے، یا جو اللہ کی نازل کردہ چیز کے مقابلے میں کہے کہ میں بھی ایسی چیز نازل کر کے دکھاؤں گا. کاش تم ظالموں کو اس حالت میں دیکھ سکو، یعنی ایسے لوگوں کے پھر موت کے وقت حشر کیا ہوتا ہے، جبکہ وہ سکرات موت میں ڈبکیاں کھا رہے ہوتے ہیں اور فرشتے ہاتھ بڑھا بڑھا کر کہہ رہے ہوتے ہیں لاؤ نکالو اپنی جان، یعنی ڈان ڈپٹ کر رہے ہوتے ہیں. آج تمہیں ان باتوں کی پاداش میں ذلت کا عذاب دیا جائے گا. یعنی تم اللہ کی کتاب اور اللہ کی باتوں کے ساتھ مذاق کرتے اور اس کو حقیر سمجھتے، آج تمہاری شامت اور تمہاری ذلت اسی وجہ سے ہے. جو تم اللہ پر تہمت رکھ کر ناحق کہا کرتے تھے اور اس کی آیات کے مقابلے میں سرکشی دکھاتے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا لو اب تم ویسے ہی تنے تنہا ہمارے سامنے حاضر ہو گئے، اکیلے اکیلے، جیسے ہم نے تمہیں پہلی مرتبہ اکیلا پیدا کیا. جو کچھ ہم نے دنیا میں تمہیں دیا تھا وہ سب تم پیچھے چھوڑ آئے. انسان کے پاس قارون کا خزانہ بھی ہو تو وہ ساتھ قبر میں کچھ نہیں لے جا سکتا، اور عموماً یہ سرکشی مال و دولت کی وجہ سے زیادہ ہو جاتی ہے. انسان سمجھتا ہے کہ میں ہر اس دولت کے ساتھ ہر اپنی منمانی چیز کر سکتا ہوں، ہر اپنی خواہش پوری کر سکتا ہوں، لہذا اس کے اندر ایسا غرور اور تکبر بعض اوقات آ جاتا ہے کہ وہ اللہ کی بات کو بھی جھٹلانے سے نہیں چوکتا اور اس کا مذاق اڑانے لگتا ہے. تو انہیں فرمایا جا رہا ہے کہ دیکھو اب کہاں ہے تمہاری دولت جس پر تمہیں مان تھا، یا اس کے علاوہ وہ ساری چیزیں جن کی وجہ سے انسان تکبر میں مبتلا ہوتا ہے. اور اب ہم تمہارے ساتھ تمہارے ان سفارشوں کو بھی نہیں دیکھتے، تمہاری ہاں میں ہاں ملانے والے اور جن پر تمہیں بھروسہ تھا کہ تمہارے کام آئیں گے، جن کے متعلق تم سمجھتے تھے کہ تمہارے کام بنانے میں ان کا بھی کچھ حصہ ہے. تمہارے آپس کے سب رابطے ٹوٹ گئے اور وہ سب تم سے گم ہو گئے جن کا تم زوم رکھتے تھے. ان اللہ فالق الحب والنوى، دانے اور گٹلی کو پھاڑنے والا اللہ ہے، وہی زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور وہی مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے. یہ سارے کام کرنے والا اللہ ہے، پھر تم کدھر سے بہ کے چلے جا رہے ہو، یعنی کسی اور کی طرف کیوں متوجہ ہوتے ہو؟ پردہ شب کو چاک کر کے وہی صبح نکالتا ہے، اسی نے رات کو سکون کا وقت بنایا، اسی نے چاند اور سورج کے طلوع اور غروب کا حساب مقرر کیا. یعنی اگر انسان دیکھے تو یہ سورج اور چاند کا جو حساب ہے اٹس امیزنگ. سورج زمین سے تقریباً 9.5 کروڑ میل دور ہے اور زمین سے 12 لاکھ گنا زیادہ بڑا ہے سورج. اس کے باوجود، اتنا دور ہونے کے باوجود، زمین پرفیکٹلی سورج کے گرد چکر لگا رہی. حیرت کی بات ہے، اتنی دور اور پھر اس کے گرد گھوم رہی اور اپنے محور پہ بھی گھوم رہی. دوسری طرف چاند کو آپ دیکھیے، زمین سے 4 گنا چھوٹا ہے اور تقریباً 2.5 لاکھ میل دور ہے، اور کس طرح اس کی روشنی زمین تک پہنچ رہی ہے. یہ تو صرف وہ دو سیارے ہیں جو زمین سے اتنے واضح نظر آتے ہیں، اس سے پیچھے کیا کچھ ہے تو انسان اس کا شمار بھی نہیں کر سکتا. اور یہ اس میں سے کوئی کسی چیز سے ٹکراتا نہیں، اور پھر آج نہیں بلکہ جب سے زمین بنی ہے، ہزاروں سال سے یہ ساری کیلکولیشنز اتنی پرفیکٹ ہیں کہ کہیں کسی چیز میں کوئی فرق نہیں پڑا. اور انسان اپنا حساب لگانے کے لیے اور اپنے وقت کا حساب لگانے کے لیے کس طرح ان سے خدمت لے رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ہے، یہ گنتی ہے زبردست علم والے رب کی. وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے ستارے بنائے تاکہ تم خشکی اور سمندر کے اندھیروں میں ان سے راستہ پا سکو. قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون، ہم نے نشانیاں کھول کھول کر بیان کر دی ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، جو جانتے ہیں، یعنی ان باتوں کو زیادہ گہرائی میں سمجھتے ہیں کہ سورج چاند اور ستاروں کی بات کرنا کیا معنی رکھتا ہے. پھر بھی اگر یہ سب کچھ دیکھ کے وہ ایمان نہ لائیں تو پھر اللہ نے تو ان پر رحم کیا، وہ اپنے آپ پہ خود ہی ظلم کرتے ہیں. اور وہی ہے جس نے ایک متنفس سے تم کو پیدا کیا، آدم علیہ السلام کی اولاد ہو تم،
پھر ہر ایک کے لیے ایک جائے قرار ہے، دنیا میں رہنے کی جگہ ہے، ہر ایک کے سانپے جانے کی ایک جگہ ہے، نہیں جہاں مرنے کے بعد ہوگا. یہ نشانیاں ہم نے واضح کر دی، کھول کے بتا دی باتیں، ان لوگوں کے لیے جو سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. وہی ہے جس نے آسمان سے پانی برسا، یعنی سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تعارف ہے، ساری نشانیاں دکھائی جا رہی ہیں، وہ جو ہم ہر روز دیکھتے ہیں لیکن ایک نئی نظر سے دیکھنے کا حکم ہے. پھر اس کے ذریعے ہر قسم کی نباتات اگائی، پھر اس سے ہرے ہرے کھیت اور درخت پیدا کیے، پھر ان سے تہ بر تہ چڑے ہوئے دانے نکالے، اور کھجور کے شگوفوں سے پھلوں کے گچھے پیدا کیے جو بوجھ کے مارے جھکے پڑتے ہیں، اور انگور، زیتون اور انار کے باغ لگائے جن کے پھل ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں، اور پھر ہر ایک کی خصوصیت جدا جدا بھی ہے. یہ درخت جب پھلتے ہیں تو ان میں پھل آنے اور پھر ان کے پکنے کی کیفیت ذرا غور کی نظر سے دیکھو، کیونکہ یہ چیزیں بھی اور یہ نشانیاں اللہ کے قریب کرتی ہیں، انسان کو اللہ کی پہچان دیتی ہیں. یہ سارا عمل، یہ پروسیس کس طرح طے پاتا ہے؟ ان چیزوں میں نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں، اس سے ایمان اور بڑھتا ہے. اس پر بھی لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا، حالانکہ وہ ان کا خالق ہے، اللہ نے ان کو بنایا، اور بے جانے بوجھے اس کے لیے بیٹے بیٹیاں تصنیف کر دیے، حالانکہ وہ پاک اور بالا تر ہے ان باتوں سے جو یہ کہتے ہیں. وہ تو آسمان اور زمین کا موجد ہے، اس کا کوئی بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ اس کی کوئی بیوی ہی نہیں؟ اس نے ہر چیز کو پیدا کیا، وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. یہ ہے اللہ تمہارا رب، ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو، کوئی الہ اس کے سوا نہیں. یہ ہے اصل پیغام، یہ ہے اصل نتیجہ ان سب نشانیوں کو دیکھنے کا جو نکلنا چاہیے. خالق کل شیء، ہر چیز کا پیدا کرنے والا، تو پھر تم کیا کرو؟ فعبدو، تم اسی کی عبادت کرو. اور وہ ہر چیز کا اوپر کارساز ہے، وہ ہر چیز کا کفیل ہے، نگران ہے. لا تدرکہ الابصار، نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی. وہ ہوا یدرک الابصار، وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے کہ انسان کدھر دیکھتا ہے، دیکھنے میں بھی کہاں بھٹکتا ہے. وہ نہایت باریک بین اور باخبر ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ آپ نے فرمایا، میں اس کو کیسے دیکھ سکتا ہوں، وہ تو نور ہے. دیکھو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے بصیرت کی روشنیاں آ گئی ہیں. اب جو بینائی سے کام لے گا اپنا ہی بھلا کرے گا، جو اندھا بنے گا خود نقصان اٹھائے گا. میں تم پر کوئی پاسبان نہیں ہوں. اس طرح ہم اپنی آیات کو بار بار مختلف طریقوں سے بیان کرتے ہیں، اور اس لیے کرتے ہیں کہ یہ لوگ کہیں تم کسی سے پڑھ آئے ہو، اور جو لوگ علم رکھتے ہیں ان پر ہم حقیقت کو روشن کر دیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس وحی کی پیروی کیجئے جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے، کیونکہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں. اور مشرکین سے اعراض برتیے، اگر اللہ کی مشیت ہوتی تو یہ لوگ شرک نہ کرتے. تم کو ہم نے ان پر پاسبان مقرر نہیں کیا، نہ آپ ان پر حوالہ دار ہیں. اور اے ایمان لانے والوں، یہ لوگ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں انہیں گالیاں نہ دو، یعنی ان کے معبودوں اور بتوں کو برا نہ کہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ شرک سے آگے بڑھ کر جہالت کی بنا پر اللہ کو گالیاں دینے لگے، تو پھر تم اس کا سبب بن جاؤ گے. یعنی دائی کا کام کیا ہوتا ہے؟ حق کو پہنچا دینا، بد اخلاقی پہ اترنا نہیں. ہم نے تو اسی طرح ہر گروہ کے لیے اس کے عمل کو خوشنما بنا دیا ہے. حتیٰ کہ ایک حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شیطان کو بھی گالیاں دینے سے منع کیا گیا ہے. پھر انہیں اپنے رب ہی کی طرف پلٹ کر آنا ہے، اس وقت وہ انہیں بتا دے گا کہ وہ کیا کرتے رہے ہیں. یہ لوگ کڑی کڑی قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ اگر کوئی نشانی ہمارے سامنے آ جائے تو ہم اس پر ایمان لے آئیں گے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے کہ نشانیاں تو اللہ کے پاس ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر اختیار نہیں ہے. اور تمہیں کیسے سمجھایا جائے کہ اگر نشانیاں آ بھی جائیں تو یہ ایمان لانے والے نہیں، یعنی آپ کی تمنا بجا لیکن یہ ماننے والے نہیں، اس لیے نشانیاں نہیں لائی جاتی. ہم اسی طرح ان کے دلوں اور نگاہوں کو پھیر رہے ہیں جس طرح یہ پہلی مرتبہ اس پر ایمان نہیں لائے تھے. وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، ہم انہیں ان کی سرکشی میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. یعنی جب کوئی شخص حق کو دیکھ کر، جان کر، پہچان کر ایمان نہیں لاتا تو پھر اللہ تعالیٰ اسے توفیق چھین لیتا ہے، اور پھر بار بار بھی وہ حق کی نشانیاں دیکھتا رہے تو مان کے نہیں دیتا. یہ اس کی سزا ہوتی ہے، اس انکار کی جو وہ حق کا کرتا ہے اپنے تکبر کی وجہ سے. تو متکبرین جو ہوتے ہیں وہ ہدایت سے پھر دور ہو جاتے ہیں. تو جو شخص پہلی مرتبہ حق کو پہچان کر، جان کر ایمان نہیں لاتا تو اس کی سزا کیا ہوتی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ اس سے
ہدایت کی توفیق پر چھین لیتا ہے، اور یہ اس کے تکبر کی بنا پر ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو تکبر پسند نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ پارے کا اختتام ہوا، لیکن اب آپ ریفلیکشن دینا چاہیں یا کوئی بات کہنا چاہیں یا کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو موسٹ ویلکم۔ سورہ الانعام ہم نے آیت 81-82 میں امن کا ذکر پڑھا، تو یہ امن دراصل جس کو کہ ہم کہتے ہیں پیس ود ان، اندرونی امن، اسلام اس قدر خوبصورت اور معتدل دین ہے جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ اس میں روح کے تقاضوں کا بھی پورا خیال رکھا گیا اور جسم کے تقاضوں کا بھی خیال رکھا گیا، ہماری اس تمام جائز خواہشات، تمام جائز ضروریات کا خیال رکھا گیا، اور اس میں یعنی روح اور جسم میں آپس میں جنگ نہیں ہے بلکہ پوری طرح ایک امن ہے جس کا کہ ہمیں احساس ہوتا ہے، جیسے جسم اور روح آپس میں گندے ہوئے ہیں، جی ہاں، تو اسی طرح ان کے تقاضے بھی آپس میں ایک دوسرے کو کنٹرڈکٹ نہیں کرتے، کنٹرڈکٹ نہیں کرتے، جی ہاں الحمدللہ، یعنی کہ اللہ سے قریب ہونے کے لیے جسم کو نگلیکٹ کرنا ضروری نہیں ہے۔ صحیح، ہم آزمائش کو کوئی بری چیز سمجھتے ہیں جیسے کوئی مصیبت ہم پر آ گئی ہو، لیکن آج کا لیکچر لینے کے بعد مجھے یہ چیز فیل ہوئی کہ آزمائش بھی ایک طرح سے اللہ کی طرف سے رحمت ہے، کہ انسان اس میں اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، ایک سٹیٹ آف اویئرنیس ہے۔ اس کے بدلے میں اگر ہم اس سے اس سچویشن کو کمپیئر کریں جو آج ہم نے پڑھی، کہ انسان جب گناہوں پہ گناہ کرتا جا رہا ہو اور اللہ تعالیٰ اس کو ترقی دیں، اس کو خوشحالی دیں، تو وہ ایک غفلت کی سٹیٹ میں آ جاتا ہے، اور ایسی صورت میں تو وہ ایسا بھی سمجھ سکتا ہے کہ میں بالکل حق پر ہوں، میں کچھ غلط نہیں کر رہا، تو ایسے میں مطلب کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ انہوں نے ان لوگوں کو بھی وارن کیا ہے کہ اب بھی ان کے پاس موقع ہے کہ وہ اس صورتحال سے نکل آئیں، وہ ابھی توبہ کر لیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ انسان کو آخری بار پکڑنے سے پہلے مختلف سٹیجز سے گزارتا ہے تاکہ انسان سیدھے رستے پر آ جائے، ظلم نہیں کرتا کسی کو، بالکل۔ اور یہ چیز سب سے زیادہ مجھے خوفناک لگی کہ اس میں انسان کی پکڑ بھی بہت سخت ہے کہ بغیر وارننگ کے وہ اچانک پکڑے جائیں گے کسی دن۔ آج کے لیسن میں جو بات مجھے بہت زیادہ ٹچ کیا ہے وہ یہ ہے کہ آیہ نمبر 91 میں اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں کہ وما قدر اللہ حق قدرہ، کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی قدر اس طرح کی ہی نہیں جس طرح حق تھا اللہ تعالیٰ کی قدر کرنے کا۔ آج اگر ہم اپنے معاملات کو دیکھیں کہ کوئی کام جو ہم لوگوں کے لیے کرتے ہیں اس میں ہم انتہائی پرفیکشن چاہتے ہیں، کوئی چیز نہیں چھوڑتے کہ جو ہم نہ کریں، لیکن وہ کام جو ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کرتے ہیں اس کو اتنی سستی سے کرتے ہیں، اتنی سستی سے کرتے ہیں کہ جیسے ہم اپنے اوپر سے کوئی بوجھ اتار رہے ہیں۔ تو اگر ہمیں یہ یقین ہو جائے کہ ہم نے اس کو واپس سے لینا ہے، تو ہمارے کاموں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جو ہم کرتے ہیں اس میں بہت زیادہ پرفیکشن آ جائے گی۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے جو کچھ بنایا وہ پرفیکٹ بنایا، یعنی جتنی بھی نشانیوں کا ذکر ہوا ہے وہ کتنی خوبصورت ہیں اور کتنی بہترین ہیں، اور ہم جو جواب میں عبادت کرتے ہیں اس کا حال ہم سب جانتے ہیں۔ میں یہ بات پوچھنا چاہوں گی کہ جس طرح پہلے کے لوگ جو تھے اور وہ بات کو نہیں مانا کرتے تھے، اتنے نبی آئے اور اتنی ان کو سمجھایا گیا پھر بھی وہ کہتے تھے کہ اپنے آبا و اجداد کا وہ کرتے، تو آج بھی یہی ہے کہ وہ سب کہتے ہیں کہ سارے لوگ جو کر رہے ہیں تو ایک آدمی کا کہنا کس طرح مانے، تو اس کا کیا حل ہے؟ اس میں تو یہ قرآن کسی آدمی یا انسان کا کہنا نہیں ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے، اور اللہ کی کتاب میں 1400 سال سے کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، اور اس میں جو بہت سی پیشن گوئیاں کی گئیں وہ بالکل برحق ثابت ہوئیں۔ تو حق جو ہوتا ہے وہ کسی انسان سے نہیں منسوب ہوتا، حق تو اللہ کی طرف سے، اگر لوگ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ چند لوگ یہ کرنے والے ہیں اس لیے ہم اس کو نہیں مانے، تو ایک بہت بڑی غلط فہمی۔ سورہ المائدہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدا میں بات ہوئی اوفو بالعقود کی، اور پھر بہت سارے احکامات اس میں آیت اس سورہ کے اندر آتے ہیں، اور اختتام میں بالکل سیکنڈ لاسٹ آیت میں کیا بات آتی ہے کہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، کہ یہ وہ دن ہے جس دن سچوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی۔ تو کچھ یہ نہیں کہا کہ جو عمل کریں گے یا جو عبادات کریں گے یا جو ان احکامات پر عمل کریں گے، بلکہ صدق کی بات آئی سچائی کی، تو اسے پتہ چلتا ہے کہ، اور پھر ان کو اتنا ویلیو کیا کہ ان کے لیے کیا ٹائٹل ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ کی خوشنودی کا ان کو ٹائٹل، جو لوگ سچائی سے زندگی کو گزاریں گے اتنا زیادہ ان کو آنر اور ویلیو اللہ تعالیٰ نے کی ہے سچائی کی۔ اور پھر خواب الدین کا معاملہ ہو اللہ کے ساتھ یا دنیا کا کوئی معاملہ ہو، ہمیشہ ہمیشہ جو ہمیں یہاں سے کی ملتی ہے
ذالک الفوز العظیم کی بات ہوئی ہے کہ جو نسخہ ہے کامیابی کا وہ سچائی ہے، ہر حال میں خواہ اس کے لیے ہمیں کتنی قیمت دینی پڑے، اور ہمیں ہمیشہ سچائی پہ قائم رہنا کی کوشش کرنی ہے اور کرنی چاہیے، کیونکہ جھوٹ جو ہوتا ہے وہ خلاف حقیقت چیز کو کہتے ہیں، تو جس چیز کی حقیقت ہی کوئی نہیں، جس کی بنیادی کوئی نہیں، اگر انسان کو اس پر اعتبار کرے گا تو وہ تو سہارا بن ہی نہیں سکتا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رسول الله معلمنا، رسول الله معلمنا.